बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा और मैं हूं हुमार सलान। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे, अपनी सुबह को एंजॉय कर रहे होंगे। आपकी सुबह को मज़ीद खूबसूरत और खुशगवार बनाने के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं। और नाज़रीन, आज हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं उस पर बात करना इंतहाई ज़रूरी है। और अगर ये कहा जाए कि मौजूदा दौर की, मौजूदा वक्त की ज़रूरत है तो बेजाना होगा। हम बात करेंगे तालीमी निज़ाम की अहमियत के हवाले से और मौजूदा दौर में इसमें तब्दीली लाने की, इसमें इस्लाहात लाने की कितनी ज़रूरत है, इसमें हम क्या चेंजिंग्स ला सकते हैं जो कि हमारी सोसाइटी पर इम्प्लीमेंट भी की जा सके और उसकी बेहतरी के लिए ज़रूरी है, हमारे बच्चों के जो है मुस्तकबिल के लिए ज़रूरी है, उस पर हम बात करेंगे। इसके साथ साथ हम बात करेंगे असातिज़ा कराम की ज़िम्मेदारियों के हवाले से, उनके किरदार के हवाले से कि बेहतरीन असातिज़ा ही जो है वो माशरे का मुस्तकबिल बदल सकते हैं, वो एक नस्ल का मुस्तकबिल बदल सकते हैं। जब भी हम बात करते हैं असातिज़ा की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की तो हम सब जानते हैं कि हमारे वालिदैन हो या हमारे रूहानी माँ बाप जिन्हें असातिज़ा कहा जाता है, जो हमारे टीचर्स होते हैं, वही हमारा मुस्तकबिल बदलते हैं, वही हमें जो है तरबियत देते हैं, एक ऐसी तरबियत जो कि हमारे फ्यूचर को सिक्योर करने में हेल्पफुल साबित होती है, जो हमें एक अच्छा इंसान बनाने में मददगार साबित होती है, जो हमारा फ्यूचर कामयाबी के साथ आगे ले जाने में जो है वो मददगार साबित होती है। तो असातिज़ा कराम का जो किरदार है हम उस पर बात करेंगे, वो किस तरह से अपनी जो है रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पूरी करते हैं। तरक्की याफ्ता कौम की बात की जाए, तरक्की याफ्ता माशरे की बात की जाए तो वहाँ असातिज़ा का रोल क्या है, वो अपना रोल किस तरह से प्ले करते हैं, कौन कौन सी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करते हैं, वो हम जो है आज डिस्कस करने जा रहे हैं। अगर इन टॉपिक से रिलेटेड आप हमारे साथ कुछ शेयर करना चाहें, कुछ पूछना चाहें या फिर हमारे साथ आज जो हमारे मेहमान मौजूद होंगे उनसे कोई सजेशन लेना चाहें तो आप लाइव कॉल्स के ज़रिए पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं और बता सकते हैं कि हम अपने पाकिस्तानी तालीमी निज़ाम में कैसे जो है वो चेंजिंग्स ला सकते हैं, कैसे इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं, कहाँ कहाँ इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है। क्योंकि मशवरे तो बहुत ज़्यादा होते हैं, हम चाहते भी हैं कि चेंजिंग्स लाएँ, ऐसी चेंजिंग्स लाना ज़रूरी है जो कि एप्लीकेबल भी हों और एक्सेप्टेबल भी हों। वो कौन सी चेंजिंग्स हैं उन पर हम बात करने जा रहे हैं। आज स्टूडियोज़ में जो हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं, तीनों फर्स्ट टाइम सच सवेरा पे आए हैं और तीनों ही एजुकेशनिस्ट हैं। सबसे पहले उनसे मिलवाते हैं। जी, हमारे साथ हैं अंजुम इफ्तिखार कुरैशी साहब, खुशामदीद कहते हैं आपको। अस्सलाम वालेकुम। अंजुम साहब के साथ आज के एक और मेहमान हैं जी उबैद खान साहब, उनको भी हम खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। उबैद साहब के साथ आज की जो तीसरी मेहमान हैं वो हैं जी अदीला मुश्ताक साहिबा, उनको भी हम खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं अदीला? वालेकुम अस्सलाम, खैरियत से हैं? गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे इफ्तिखार साहब से। इफ्तिखार साहब, तालीमी निज़ाम की अहमियत किसी भी माशरे के लिए, किसी भी मुल्क के लिए कितनी जो है वो ज़रूरी है और इसको डिस्कस करना कितना ज़रूरी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ख्याल है ये तो रोज़े रोशन की तरह यहाँ है कि जिस तरह इंसान के लिए ऑक्सीजन ज़रूरी है इसी तरह तालीम भी ज़रूरी है। सही। अब तो वो वक्त गुजर चुका है कि लोग तालीम की अहमियत से आगाह नहीं होते थे। अब तो इतनी अवेयरनेस मौजूद है माशरे में कि लोगों को मालूम होता है कि हमें तालीम हासिल करनी है ना। सही। तो सवाल तो अगला था कि अब हमने इस पे सिस्टम को ठीक किस तरह करना है। सबसे जो पाकिस्तान में बड़ा इशू बना हुआ है कि हम कोई भी पॉलिसी बनाते हैं तो वो पूरे पाकिस्तान के लिए बना देते हैं जी। और ज़रूरत इस बात की होती है कि पूरे पाकिस्तान में हर डिस्ट्रिक्ट का कल्चर मुख्तलिफ है, तो वो पॉलिसी इस तरह बनाई जाए कि उसके कल्चर उसको अडॉप्ट करने में उसको परेशानी ठीक है। पॉलिसीज़ तो तब बनाएंगे जब हम अहमियत को समझ पाएंगे और हम ज़रूरत महसूस करेंगे कि यहाँ पे तवज्जो देना ज़रूरी है या हम इस अहमियत को उजागर करना चाह रहे हैं। वैद साहब, क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो शुक्रिया अदा करना चाहूँगा सच सवेरा का कि उन्होंने हमें भी और लोगों को भी एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जहाँ पे हम इस इम्पोर्टेंट इशू पे बात कर सकें। फिर एजुकेशन कितनी इम्पोर्टेंट है तो बैक बोन है, क्योंकि कौमें जब उठती हैं तो उसके तरक्की में अब 80-90% जो रोल होता है वो एजुकेशन का होता है। बिल्कुल। कि हम कितना एजुकेशन हासिल करते हैं और हम अपने कौम को कितना बाशऊर बना रहे हैं, क्योंकि एजुकेटेड कौमें ही आगे compete कर सकती हैं। सही। और अपने लोगों को जो है ना वो एक बेहतरीन तरीके से अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड कर सकती हैं ताकि वो जो है ना वो इंटरनेशनल लेवल के साथ वो compete कर सके। तो इसकी अहमियत पे तो अगर बहस की जाए तो बहुत लंबी बहस बनती है। बस यही है कि एजुकेशन जो है ना हमारी तरक्की का बैक बोन है। जितना हम इसको जो है ना प्रमोट कर सकते हैं, जितना हम इसमें बेहतरी ला सकते हैं,
یہ ہمارے جو ہے نا قوم کے لیے فائدہ مند ثابت. صحیح. بہتری تو تب لائیں گے جب ہم جو ہے وقت نکال پائیں گے کہ ہم اس اہمیت کو سمجھیں بھی اور اپنے بچوں کو بتائیں. صرف یہ نہیں بتانا کہ انہوں نے اسکول جانا ہے, تعلیم حاصل کرنی ہے, بلکہ انہوں نے اس قوم کا مستقبل بدلنا ہے. عدیلہ کیا ایڈ کریں گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھ میں یہاں پہ یہ بات کہنا چاہوں گی کہ تعلیم ایک انسان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. تعلیم کا ٹائم تبھی سٹارٹ ہو جاتا ہے جب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے. جیسے ہی وہ پیدا ہوتا ہے ماں کے پاس اپنا ٹائم سپینڈ کرتا ہے. پہلی جو اس کی درسگاہ ہوتی ہے وہ ماں کے پاس ہوتی ہے. وہ اپنے گرد و نواح چیزیں جو دیکھتا ہے وہاں سے ان کے نام سیکھتا ہے. اس کے بعد وہ اساتذہ کے پاس آتا ہے. لیکن میں یہ چاہتی ہوں کہ یہاں پہ نیپولین کا ایک کوٹ میں ضرور ایڈ کرنا چاہوں گی کہ جس نے کہا تھا کہ تم مجھے اچھی مائیں دو, میں تمہیں اچھی قوم دوں گا. بالکل. تو یہ بہت ضروری ہے کہ تعلیم کے اگر ہم تعلیم کی بات کرتے ہیں تو ایک میں یہ سمجھتی ہوں کہ فیمیلز کا پڑھا لکھا ہونا بہت امپورٹنٹ ہے. اس لیے کیونکہ بہت سی جگہ پہ میں اپنے ایریاز میں بعض جگہ دیکھتی ہوں کہ کسی کے بھائی نہیں پڑھنے دے رہے, کسی کے والد نہیں پڑھنے دے رہے. یہ چیز میں سمجھتی ہوں یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. اگر ماں ایک اچھی تعلیم یافتہ ہے وہ اپنی اولاد کی اچھی تربیت کر سکتی ہیں. بالکل. ایک اچھی قوم ہمیں دے سکتی ہے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ جہاں پہ بوائز کا, جہاں پہ مردوں کا پڑھا لکھا ہونا بہت ضروری ہے, وہاں پہ عورتوں کا بھی پڑھا لکھا ہونا بہت ضروری ہے. صحیح. تعلیم کی اہمیت سے ہی قوم ترقی کر سکتی ہے. جتنے ملکوں نے یا جس معاشرے نے ترقی کی ہے وہ صرف اور صرف تعلیم کی بیس پہ ہی کی ہے. صحیح. تعلیم بہت امپورٹنٹ ہے. اگر آپ ایک معاشرے میں چینج لے کے آنا چاہ رہے ہیں, اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ ہم ترقی کریں, آگے جائیں, آگے بڑھیں, اس لیے تعلیم بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنے جو چھوٹے بچے ہیں, آپ کی بیٹیاں ہیں, آپ کی بہنیں ہیں, آپ کے جو بھائی ہیں, ٹھیک ہے, ان کو چھڑا کے بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ معاشرے کے اندر آپ ان کو کسی کام پہ لگا دیتے ہیں. لیکن اس چیز پہ فوکس نہیں کیا جاتا کہ تعلیم ایک انسان کو اس کی اپنی زندگی بھی سنوارتی ہے. اگر صرف اس چیز کو اگر دیکھا جائے تو میرے خیال سے تعلیم بہت امپورٹنٹ ہے اور ایک سوسائٹی کو چینج کرنے میں سب سے جو امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے وہ ایک ایجوکیشن. بالکل ایسے ہے, نہ صرف چینج کرنے میں بلکہ ترقی کی جانب لے جانے میں بھی جو ہے وہ تعلیم ہی مددگار ثابت ہوتی ہے. کالر نے ہمیں جوائن کیا, دیکھتے ہیں کون ہے ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. کون ہے ہمارے ساتھ؟ جی میں شعیب بات کر رہا ہوں. جی آپ سے گزارش ہے کہ پلیز اپنے ٹیلی ویژن کا والیوم میوٹ کر دیں اور فرمائیے گا کیا کہنا چاہیں گے, کیا شیئر کرنا چاہیں گے. جی سب سے پہلے تو میں آپ کا تھینکفل ہوں کہ آپ نے پروگرام کیا ایجوکیشن کا. بہت شکریہ. کیا کہنا چاہیں گے تعلیمی نظام کی اہمیت کے حوالے سے اور ہم کس طرح سے اس میں تبدیلی لا سکتے ہیں, کس طرح سے امپروومنٹ لائی جا سکتی ہے؟ جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی تو یہ جو چھوٹے گاؤں وغیرہ ہیں ان میں اتنا نہیں ہے. ہماری گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہاں اسکول بنائے تاکہ جو وہاں کے بچے نہیں پڑھ سکتے وہ وہاں پڑھ سکیں. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ کال کرنے کا, پارٹیسپیٹ کرنے کا. انجم صاحب, عدیلہ نے بڑی اچھی بات کی اور ہمارے کالر نے بھی بات کی کہ ہم تعلیمی نظام کو جو ہے پروموٹ کرنا چاہتے ہیں. ہم اہمیت کو سمجھیں گے تو ہی ہم جو ہے تعلیمی نظام کی اہمیت کو بھی جان سکیں گے اور تعلیم کی امپورٹنس کو سمجھ پائیں گے کہ کتنی ضرورت ہے. لیکن یکساں تعلیمی نظام کی اہمیت کو ابھی تک ہم نہیں ڈسکس کر پاتے یا نہیں سمجھ پاتے. کیا سمجھتے ہیں آپ کتنا ضروری ہے کہ پورے ملک میں ایک ہی پالیسی کے تحت جو ہے وہ تعلیم دی جائے, بچوں کو ایجوکیٹڈ کیا جائے؟ اچھا, اس سلسلے میں بظاہر یہ نعرہ بہت اچھا ہے کہ یکساں نظام تعلیم نا, میرا پوائنٹ آف ویو اس سے تھوڑا مختلف ہوتا ہے. یکساں نظام تعلیم آپ صرف اس صورت میں امپلیمنٹ کر سکتے ہیں کہ جب لوگوں کے جو معاشی جو لیول ہیں وہ ایک جیسے ہوں. یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ اب میں افورڈ کر سکتا ہوں 1000 روپیہ فیس, ذرا میرا بیٹا 22,000 بیکن ہاؤس میں نہیں جا سکتا. یہ کلیئر بات ہے. یکساں نظام تعلیم کے لیے سب سے پہلے ضرورت اس چیز کی ہوتی ہے کہ معاشی طور پہ انصاف ہو, لوگوں کے پاس چوائسز موجود ہوں, پھر لوگوں کے پاس یہ اپرچونٹی ہو. اب یہ ہوتا ہے. اچھا, دوسرا ایک بڑی بات, اب وہ جو بات میں نے پہلے شروع میں کرنا چاہ رہا تھا وہ جلدی کر گیا تھا کہ ہمارے ہاں ہر ڈسٹرکٹ کے بعد کلچر چینج ہو جاتا ہے. جب آپ کلچر چینج ہوتا ہے نا تو پھر اس کی سچویشن بھی بالکل ڈفرنٹ. کے پی کے میں آپ دیکھ لیں, اب کے پی کے میں چلے جائیں, ایک میں ہمارے ایک سوابی سے دوست آئے تو انہوں نے بیٹی رات کو بیمار ہوگی ہمارے پاس, تو مجھے کہتے ہیں اس کو لیڈی ڈاکٹر کے پاس لے کے جانا ہے. انجم صاحب اس کو کنٹینیو کرتے ہیں, ہم نے ایک بریک کی جانب بڑھنا ہے. بریک سے واپس آتے ہیں, یہیں سے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے, مزید بھی بات کریں گے تعلیمی نظام پر اس بریک کے بعد.
वेलकम बैक। सच सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुश आमदीद। और आज हम डिस्कशन करें तालीमी निज़ाम की अहमियत के हवाले से। मौजूदा दौर में इस अहमियत को मज़ीद उजागर कैसे किया जा सकता है, और फिर तब्दीली की जहाँ बात आती है कि तालीमी निज़ाम को चेंज करना है, कुछ पॉलिसीज़ नई बनानी है, वो कौन सी पॉलिसीज़ हैं, क्या वो पॉलिसीज़ इम्प्लीमेंट हो सकती हैं, नहीं हो सकती, इस पर हम बात करते ब्रेक पे जाने से पहले। और मैं अंजुम साहब से गुजारिश करूँगी कि वो अपनी बात को ही कम्प्लीट करें। जी अंजुम साहब। थैंक यू। मैं आपसे बता रहा था कि हमारे सवाबी से एक मेहमान आए, तो उनकी रात को बेटी बीमार होगी। जी जी। तो उसको हमने कहा, तो कहते हैं इसको सिर्फ लेडी डॉक्टर के पास लेके जाना है। तो हमने लेके गए लेडी डॉक्टर के पास, अल्लाह ने किया वो ठीक होगी। मैंने उनसे कहा, लाला आप अपनी बेटियों को नहीं पढ़ाते हैं, जब आपकी बेटियों को लेडी डॉक्टर की ज़रूरत है तो क्या कौम की बेटियों की नहीं ज़रूरत? तो क्या आपकी बेटी डॉक्टर नहीं बन सकती थी, इस कौम की खिदमत नहीं कर सकती थी? तो जो चीज़ आप अपने लिए पसंद करती हैं तो वो पूरे माशरे को भी तो वो तकसीम करे ना वो चीज़। बिल्कुल ऐसे ही। तो ज़ाहिर है फिर इस चीज़ को, खैर उनके बाद जो उनकी नई नस्ल थी वो सारी अब एजुकेशन की तरफ माइल है और कर रहे हैं। अब समझ रहे हैं, आपको समझाने की असल में ज़रूरत होती है कि आप लोगों को समझा किस तरह रहे हैं। जो चीज़ मैं बार बार कह रहा था कि हर डिस्ट्रिक्ट में एक अलग स्टाइल मौजूद होता है कि आपने उस स्टाइल से इनको समझाना होता है। और ये चीज़ उनको समझ आई है कि यार मेरी बेटी को अगर लेडी डॉक्टर की ज़रूरत है तो सब बच्चियों को ज़रूरत है। बिल्कुल ऐसे ही। बस ज़रूरत इस चीज़ की है कि जिस तरह वो समझ सकते हैं उसके मुताबिक उनको समझाया जाए। उबैद साहब, प्राइवेट स्कूल और पब्लिक स्कूल, फिर हमारे यहाँ उसमें भी बहुत ज़्यादा कैटेगरीज आ गई हैं, ये डिफरेंस ख़त्म हो सकता है? ये भी तो नुकसान का सबब बन रहा है। देखिए, एक चीज़ बहुत ज़रूरी है ना कि पहले हम पता हो कि तालीम हम हासिल क्यों कर रहे हैं। बहैसियत कौम, आई डोंट थिंक सो कि हमारी कौम को पता है कि हम तालीम क्यों हासिल कर रहे हैं। अब एक सर्वे उठा के देखिए, 2002 से पहले पाकिस्तान में एजुकेशन बहुत तेज़ी से, मतलब वो अच्छे तरीके से लोग एजुकेटेड हो रहे थे और एजुकेशन का बहुत ही ज़्यादा मतलब रोल था। 2002 के बाद जो है ना ये चीज़ नीचे आई है। क्यों? क्योंकि पहले हम माशरे को तालीम याफ्ता बना रहे थे, अब हम एजुकेशन हासिल कर रहे हैं इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से, मतलब फॉर अर्निंग मनी। यहाँ से फिर प्राइवेट स्कूल का रोल आता है। कर सकते हैं क्योंकि तालीम के लिए बिल्डिंग और ये जो है ना बोर्ड्स और ये, इससे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ जो है ना वो है हमारे पास सिलेबस। सही। अगर हम एक सिलेबस डिज़ाइन करें एक बोर्ड के अंदर पूरे पाकिस्तान को कर लें, सही, ठीक है, तो हम इस तालीम को जो है ना मतलब बिल्कुल यकसा कर सकते हैं। यकसा जो है ना, इससे बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि जो है ना यहाँ जहाँ पे लड़के और लड़कियाँ इकट्ठे बैठे, यकसा से मतलब ये कि एक कोर्स पढ़ाया जाए, सही, वन स्कूल पॉलिसी जिसे कहा जाता है, के एक कॉर्नर में या दूसरे कॉर्नर में, ठीक है। आप शुमाली इलाके से लेके जो है ना वो ये अपने बॉर्डर्स तक इसको कर सकते हैं अगर सिलेबस एक हो। अगर सिलेबस एक होगा तो आप कितनी ही कैटेगरीज बनाए स्कूल्स का, वो सिर्फ डिफर करेगी अपनी मेहनत की वजह से या अपने असातिज़ा इकराम की वजह से, बाकी मटेरियल तो उनको वही सेम मिलेगा। तो इसको बिल्कुल हम कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए एक बोल्ड स्टेप जो है ना वो उठाना पड़ेगा। इन होप्स हो के जो है ना इनकमिंग में लोग इस पे काम करें और ये होना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है ताकि हम ये डिफरेंसेस कम करें। सही। इसी वजह से ये जो आपने सजेशन दी है, क्या ये एग्जिस्ट करती है, और अगर एग्जिस्ट करती है तो क्या सोसाइटी इसको एक्सेप्ट करेगी? ये एग्जिस्ट तो नहीं करती, बहुत कम करती है। और सोसाइटी में जितने बाशऊर लोग हैं, मैं एजुकेटेड नहीं, बाशऊर जो लोग हैं जिनको पता है कि हम एजुकेशन क्यों हासिल कर रहे हैं, वो बिल्कुल इसको ऑन करेंगे। और हर एक चीज़ में जो है ना आपको स्टार्ट में बड़े मुश्किलात सामने आते हैं, लेकिन आपने बोल्ड स्टेप लेना है क्योंकि आपने एक बड़े लेवल पे देखना है, बहुत आगे आपने सोचना है। तो उसके लिए यहाँ पे जो है ना कुछ रेजिस्टेंस तो होगी, लेकिन इसके जो फवायद है तो वो आने वाले नस्ल के लिए मतलब वी कांट इमेजिन। और ये इनिशिएटिव जो है वो इनिशियल लेवल से लेना, यानी कि स्कूल लेवल से लेना बहुत ज़रूरी है। अदीला से जानेंगे उनका पॉइंट ऑफ व्यू। कॉलर ने में ज्वाइन किया, देखते हैं कौन है हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, रियाज खान बोल रहा हूँ, मॉडल कॉलोनी कराची। जी रियाज साहब, कैसे मिजाज हैं आपके, फरमाइएगा। जी अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे। तालीम एक बहुत ज़रूरी है हर मुआशरे और हर बच्चे के लिए, क्योंकि बात यह है कि आप आज जो टॉपिक लाई है अच्छा है। हमारे यहाँ जो सिस्टम है, एक तो भाई ने कहा कि सिलेबस पूरे पाकिस्तान का एक होना चाहिए। जी जी। अब हमारे यहाँ ये सिस्टम है कि जो सरकारी स्कूल है उसका मेयार कुछ और है, लेकिन उसके साथ ही प्राइवेट स्कूल है अब मुख्तलिफ नामों से स्कूल खोल दिए और इतनी महंगी महंगी फीसें। अब यहीं पे अमीर और गरीब का जो है ये सिस्टम शुरू हो जाता है। एक बच्चा जो है बड़े उससे जा रहा होता है, दूसरा
عام سے. تو حکومت کو چاہیے کہ اس طرف توجہ دیں. سیکنڈلی جو ہمارے سرکاری اسکول ہے, آپ بلیو کریں کہ جتنے پہاڑی علاقوں میں چلے جائیں وہاں پہ استاذہ جتنے پیار و محبت سے پڑھاتے ہیں, اگر ان پہ چیک اینڈ بیلنس رکھا جائے. شہر کراچی کا تعلیمی نظام تو تقریباً سرکاری اسکول کا نہ ہونے کے برابر ہے. چند اسکولوں میں جو ہے وہ اب اللہ کا شکر ہے کہ معیار بڑھتا جا رہا ہے. ٹائمنگ انہوں نے ایک تو یہ کمپریس کر دیا, ایک صبح سے 3 بجے تک جو اسکول کراچی میں بھی 2 بجے تک کر دیا, یہ بھی بہت اچھا کر دیا ہے. استاد 3 بجے چھٹی کر رہے ہیں, یہ بہت اچھا نظام کر دیا. لیکن اب چیک اینڈ بیلنس شروع ہوا ہے ہلکا ہلکا, اور انشاءاللہ تعالیٰ آگے بھی ہوگا. استاد جو ہے ان پہ جو ہے یہ میرٹ پہ بھرتی کیے جائے. یہ نہیں کہ اب میں نے کئی استاد ایسے ہیں جن بیچاروں کو پڑھانا ہی نہیں آتا. آپ بلیو کریں, میں وزٹ کراؤں آپ کو تو آپ کے پریشان ہو جائیں گے کہ یہ انگلش کا ٹیچر ہے, یہ اسلامیات کا ٹیچر ہے. اسلامیات کے ٹیچر کو پتہ ہی نہیں ہے. اسلامیات کے ٹیچر کو لازمی طور پہ یہ ہونا چاہیے کہ وہ کوئی دینی پوری معلومات رکھتا ہو, کیونکہ بچے کو وہ واقعات بتائے, غزوائیں بتائے, غزوہ بدر کے بارے میں ساری چیزیں. اسی طریقے سے سندھی کا ٹیچر ہے تو اسے سندھی کا پتہ ہو, پشتو کا ہے تو پشتو کا, اردو کا ہو تو اردو کا ہو. ہمارے ہاں یہ میرٹ نہیں ہے. میرٹ استاد جو ہے میرٹ پہ بھرتی کریں اور انشاءاللہ پاکستان بہت آگے جائے گا. پاکستان زندہ باد. بہت شکریہ ریاض صاحب, آپ نے پارٹیسپیٹ کیا. ریاض صاحب ہمارے ریگولر کالر ہیں اور ہمیشہ بہت پازیٹیو سجیشنز دیتے ہیں, جیسے کہ آج بھی انہوں نے کہا کہ ٹیچرز جو ہیں وہ میرٹ پہ ہونے چاہیے, بائی چوائس ٹیچرز جو ہیں وہ آنے چاہیے, بائی چانس نہیں آنے چاہیے. اس پہ ہم لیٹر آن بات کریں گے کیونکہ اساتذہ کرام کے ہم نے کردار پہ بات کرنی ہے. عدیلہ کیا کہنا چاہیں گی, یہ جو پرائیویٹ اور پبلک سیکٹر کا ڈفرینس ہے, یہاں بے شک یہ ڈفرینس ہو, بے شک ہماری سوسائٹی اس چیز کو ایکسیپٹ کر چکی ہے, لیکن یکساں تعلیمی نظام یا نصاب کی جو امپورٹنس ہے, کریکولم جو ہے وہ ایک ہونا چاہیے, جیسے کہ عبید نے بھی کہا. آپ کیا سمجھتی ہیں, کیا یہ اپلیکیبل ہے؟ میرا خیال سے یہ اپلیکیبل ہے اگر جو بشعور لوگ ہیں, جیسے عبید صاحب نے بھی کہا کہ اگر وہ اس چیز کو دیکھیں تو آئی تھنک اپلیکیبل ہے. ٹھیک ہے, میں ان کے ساتھ ایک چیز کو ایڈ کرنا چاہوں گی. جہاں پہ ایک پالیسی کی بات ہو رہی ہے, نصاب کی بات ہو رہی ہے, وہاں پہ میں پریکٹیکل لرننگ کو بہت پریفر کرتی ہوں. صحیح, میں اس چیز کو اس لیے پریفر کرتی ہوں کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو انسان دیکھتا ہے وہ کرتا ہے. ٹھیک ہے, جو چیز اسے دکھائی جاتی ہے, جو اسے پڑھائی جاتی ہے, اس چیز پہ اتنی امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, پرائیویٹ اسکول کو اگر دیکھا جائے یا گورنمنٹ اسکول میں دیکھا جائے, ایک چیز پریکٹیکل لرننگ جو ہے وہ آئی تھنک فی الحال ہم دونوں انسٹیٹیوٹس میں ہو سکتی ہے اگر کوئی کرنا چاہے. ٹھیک ہے, پریکٹیکل لرننگ اب بہت سارے تعلیمی ادارے ایسے ہیں جہاں پہ سلیبس بہت ٹف, ایون کہ پرائمری لیول پہ ہی آئیڈیالوجی کا کانسیپٹ دیا جا رہا ہے, لیکن ان کی پریکٹیکل لرننگ نہیں ہے. ٹھیک ہے, پریکٹیکل لرننگ ہونا بہت امپورٹنٹ ہے. تعلیمی اداروں میں ویسے اکوپمنٹ نہیں ہے, سامان ہونا چاہیے. بچوں کو آپ ایکسپیریمنٹس کروائیں, آبزرویشنس ان کو دیں, چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں ایک لرننگ کے لیے. ٹھیک ہے, اگر کورس اب جو بچے چل بھی رہے ہیں, ٹھیک ہے, ابھی فی الحال تو اوبیسلی ایک سڈن اسٹیپ نہیں لیا جا سکتا, لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر جو نصاب ان کو پڑھایا جا رہا ہے, اگر اس میں پریکٹیکل لرننگ ایڈ کر دی جائے, آئی تھنک کافی حد تک امپروومنٹ آ سکتی ہے. اچھا, جو سجیشن آپ دے رہی ہیں پریکٹیکل لرننگ کی, اس میں کیا بکس ہوں گی, یا اگر بکس نہیں ہوتی تو الٹرنیٹ کیا پرووائڈ کیا جا سکتا ہے, اور پھر پیرنٹس کو کس طرح سے سیٹسفائی کیا جا سکتا ہے؟ آپ اسے جانیں گے. ایک بریک کی جانب ناظرین بڑھیں, بریک سے واپس آتے ہیں, یہیں سے ڈسکشن کو کنٹینیو کرتے ہیں. جی ناظرین, سچ سویرا میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اور آج کے سچ سویرا میں تعلیمی نظام کی بہتری اور اس میں کس حد تک ہم جو ہے اصلاحات لا سکتے ہیں, کس طرح سے تبدیلی لائی جا سکتی ہے, وہ ڈسکس کر رہے ہیں. اگر تبدیلی آتی ہے تو کیا ہم اس کو ایکسیپٹ کر سکتے ہیں, یا ہمارے لیے مشکل ہوگا کہ ہم تعلیمی نظام میں چینجنگز کو برداشت کر سکیں, اپنے بچوں کو وہ چینجنگ جو ہے وہ بتا سکیں, اور خود جو ہے ہم اس کے اوپر کتنا پورا اتریں گے یا نہیں اتریں گے, اس پر بھی ہم ڈسکشن کریں گے. بریک پہ جانے سے
سے پہلے عدیلہ سے بات ہوئی تھی اور پریکٹیکل لرننگ کے حوالے سے بات ہوئی تھی، تو ہم نے عدیلہ سے جاننا چاہا تھا کہ اگر ہم اس طرح کی پالیسیز اپنے معاشرے میں لے آتے ہیں یا اپنے تعلیمی نظام میں چینجنگ لاتے ہیں تو کیا ہمارے پیرنٹس اور ہمارے ٹیچرز اس کو ایکسیپٹ کر سکیں گے یا نہیں؟ فن لینڈ کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ وہاں پریکٹیکل لرننگ کو پروموٹ کیا گیا، وہ ان کے معاشرے کی بہتری کے لیے جو ہے ایسا اسٹیپ لیا گیا اور پھر اس کو پروموٹ بھی کیا گیا۔ جاپان کی مثال ہمارے سامنے ہے۔ پاکستان کا جو انوائرمنٹ ہے، جو پاکستان کا ایک کلچر ہے، کیا اس کے اندر پریکٹیکل لرننگ کو پروموٹ کیا جا سکتا ہے عدیلہ؟ میں یہ سمجھتی ہوں پروموٹ کیا جا سکتا ہے، جیسے بھی بات ہو رہی تھی پرائیویٹ سیکٹر کی اور پبلک سیکٹر کی۔ دیکھیں جو ہمارا کمپیوٹر کورس چل رہا ہے، لیٹس سپوز کہ میں اگر ایک سبجیکٹ کو اگر کیپچر کرتی ہوں، کمپیوٹر کو میں پک کرتی ہوں، دیکھیں بیسک کانسیپٹس آئی تھنک گورنمنٹ لیول پہ بھی دیے جا رہے ہیں، بیسک کانسیپٹ پرائیویٹ اسکول میں بھی دیے جا رہے ہیں۔ بیسک کانسیپٹس کو اگر آپ پریکٹیکلی اگر آپ پرفارم کر کے دکھاتے ہیں اسٹوڈنٹس کو، پینٹ پڑھایا جاتا ہے کلاس میں، ڈلیور کیا جاتا ہے، لیکچر ڈلیور کیا جاتا ہے، ٹیچرس کرتے ہیں، لیکن وہ کانسیپٹ نہیں دیا جاتا، بتا دیتا ہے یہ برش ہوتا ہے، یہ ریزر ہوتا ہے، یہ چیزیں بتا دی جاتی ہیں، ڈرائنگ یہاں سے کی جاتی ہے، ایسے کی جاتی ہے۔ آئی تھنک ان کو بچوں کو لیب میں لے جا کے ان کو پریکٹیکلی ان کو بتایا جائے، ورڈ کے بارے میں بات ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد پاور پوائنٹ کی بات ہوتی ہے۔ جب بچے پریکٹیکلی اس چیز کو پرفارم کرتے ہیں، وہ چیز آئی تھنک ان کے دماغ میں زیادہ اچھے سے بیٹھ جاتی ہے۔ تو میں اس چیز کو بہت پریفر کرتی ہوں ہمیشہ۔ جیسے میں اگر پرائمری لیول پہ سائنس کی بات کروں، جنرل سائنس کی، اگر ایک ٹاپک پلانٹیشن کا ہے، پلانٹس کو بچوں کو دکھانا چاہیے، ٹھیک ہے، بچے ویسے دیکھتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے، لیف کیا ہے، اسٹیم کیا ہے، بچوں کو یہ کانسیپٹ ہونا ضروری ہے، کیونکہ آج کل کے نصاب میں یہ چیز دیکھ رہی ہوں کہ پکچرز بہت کم ہو گئی ہیں اس کے اندر، مطلب جسٹ آپ کا ایک پوری رائٹنگ نظر آ رہی ہوتی ہے، اس میں پکچرز نہیں بتائی ہوتی۔ تو میرے خیال سے یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ ہے کہ اگر آپ لیو بتا رہے ہیں تو بچوں کو آپ پریزنٹ کریں، دس از اے لیو، ٹھیک ہے۔ بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ بچوں کو آپ شو آف کرواتے ہیں، بچے زیادہ ایزیلی پک کرتے ہیں۔ اگر آپ وہ رٹلائزیشن میں رکھیں گے تو بچہ اس چیز کو پک نہیں کرتا، پھر اینڈ پہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس اچھے گریڈس تو آ جاتے ہیں لیکن وہ اچھے انسان نہیں بن پاتے، اچھا سوسائٹی میں موو نہیں کر پاتے، اچھی جاب نہیں لے پاتے۔ اچھا، جس طرح کہ آپ پریکٹیکل لرننگ کی بات کر رہی ہیں، اگر جس طرح سے آپ کی سجیشن ہے اس کو ہم کام کرتے ہیں، اس پر ورکنگ شروع ہو جاتی ہے، تو سب سے زیادہ جو ہے ایک مسئلہ عبید صاحب آتا ہے ریسورسز کی کمی کا، کہ پیرنٹس یہ شکایت کرتے ہیں کہ جب بھی کوئی چینجنگ آتی ہے، جب بھی امپروومنٹ کی بات کرتی ہے تو الٹیمیٹ برڈن ہم پہ آ جاتا ہے۔ اگر ہم پریکٹیکل لرننگ کو پروموٹ کرتے ہیں، جس طرح کہ عدیلہ کہہ رہی ہیں کہ بچوں کو سکھایا جائے، دکھا کے پریکٹیکل وے میں ان کو سکھایا جائے، تو پھر بھی برڈن تو پیرنٹس پہ آئے گا۔ ریسورسز کا جو کمی ہے وہ تو سب دیکھ رہے ہیں، اس کو تو پوری سوسائٹی ایز اے ہول فیس کر رہی ہے۔ یہاں پہ کیا کہنا چاہیں گے، اس چیز کو ہم کس طرح سے امپلیمنٹ کر سکتے ہیں اور کس طرح سے چینج کیا جا سکتا ہے؟ یہ ایک بات ہمیشہ ہم جو ہے نا وہ کرتے ہیں کہ برڈن آئے گا، جو ہمارے پاس ریسورس ہے، اتنی بڑی مشینری کام کر رہی ہے پورے پاکستان میں، اتنا بڑا نیٹ ورک ہے، ٹھیک ہے، چاہے وہ پبلک سیکٹر ہو یا پرائیویٹ سیکٹر ہو، جو ہمارے پاس ریسورسز موجود ہیں، ود ان دیٹ ہم اس میں جو ہے نا وہ چینجز لا سکتے ہیں۔ اگر اس کے ہمارے پاس جو ہے نا وہ ایڈوانٹیجز آگے آتے ہیں، ٹھیک ہے، اور لوگوں کی سمجھ میں یہ بات آتی ہے، تو پھر اگر ہم مطلب اور نیو ایکوپمنٹس کی طرح جائیں تو پھر لوگ بھی اس چیز کو جو ہے نا وہ دیکھیں گے اور برداشت کریں گے۔ پہلے سٹیپ میں جس طرح مس نے بات کی تو جو ہمارے پاس ریسورسز موجود ہیں اس میں ہم چینجز لے کے آئیں۔ میں آپ کو ایک سمپل ایگزامپل دیتا ہوں، نیشنل کریکولم یہ آپ کے ایجوکیشن کا بیک بون ہے، ٹھیک ہے، اسی سے پورا نیٹ ورک چلتا ہے، اسی سے آپ کا سلیبس ڈیزائن ہوتا ہے۔ آپ سن کے حیران ہوں گے کہ 2006 میں ہمارا لاسٹ ٹائم جو ہے نا نیشنل کریکولم اپڈیٹ ہوا ہے۔ بالکل ایسے ہی اب 13 ایئرز ہوئے ہمارے جو ہے نا وہ نیشنل کریکولم اپڈیٹ نہیں ہوا۔ تو اگر ہم اس کو جو ہے نا وہ اپڈیٹ کریں، آج کل دنیا میں کیا ہو رہا ہے وہ اس میں ڈال دیں اور اس کو پھر پریکٹیکل سائٹ پہ لے کے جائیں، تاکہ جو چیز آپ خود دیکھتے ہیں وہ مائنڈ میں سٹک کر جاتی ہے۔ بچوں کے اتنے بڑے بڑے بیگ جو ہے نا وہ کم ہو جائیں گے، ٹھیک ہے، اور وہ جب ایکٹیویٹی بیسڈ لرننگ پہ آ جائیں گے تو بچے سیکھیں گے۔ اس طرح ہائر لیول پہ اب ایک مشین ہے، بکس میں پڑھنا اور پھر جو ہے نا وہ خود دیکھنا اور اس پہ کام کرنا، اس سے بہت زیادہ جو ہے نا وہ فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ تو پریکٹیکل لرننگ ود ان دا ریسورسز جو ہے نا اس پہ کام کر لینا چاہیے، وہ پھر سیکنڈ فیز ہے کہ ہم اس کو کس طرح اور ماڈریٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن جس طرح سے ابھی بات ہوئی تھی کہ بچوں کو اگر ہم نے پلانٹس کے بارے میں بتانا ہے یا سکھانا ہے تو ہم ان کو کہیں وزٹ کرائیں اور پھر سکھائیں، ہمارے پاس اس طرح سے بوٹینیکل گارڈنز تو اویلیبل نہیں ہیں، اور کسی بھی شہر کو اٹھا کے دیکھ لیں وہاں پہ ریسورسز کی کمی ہی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ تو اگر بکس بیسڈ ہی کام کیا جائے اور ان کو ایسی بکس پرووائڈ کی جائیں جو کہ ان کو پریشرائز نہ کریں بلکہ ان کے لیے پلیئر کا سبب بنے، تو یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ اس میں ایک بات آ جاتی ہے نا کہ ایک تو ہم نے بات کی کہ ود ان دا ریسورسز، ٹھیک ہے، جو چیزیں ہمارے پاس نہیں ہیں تو آیا ہم آن لائن ایجوکیشن کی طرف جا رہے ہیں؟
मैंने सिंपल आजकल जो है ना एक क्लिक पे सारा कुछ मौजूद है, मैंने सिंपल जो है ना एक मशीन की वीडियो अपने स्टूडेंट्स को क्लास में दिखाई कि ये मशीन इस तरह काम कर रहा है, वो भी प्रैक्टिकल बेस्ड लर्निंग है, क्योंकि आपने एक चीज़ को खुद देखा कि ये किस तरह काम कर रहा है, साथ में मैंने उसको एक्सप्लेन किया। छोटी सी गुजारिश है, अगर आप जिस तरह से बात कर रहे हैं, अगर हम यही प्रमोट कर देते हैं, प्रोजेक्टर लगा देते हैं क्लास के अंदर, तो उस प्रोजेक्टर के पैसे भी वालिदैन को ही भरने होंगे और फिर वहाँ पे वालिदैन की कंप्लेंट कि हम चेंज नहीं चाहते। ये अगर हम हर एक चीज़ के जो है ना वो उसको पॉजिटिव और नेगेटिव और नुकसान और फ़ायदे के हिसाब से देखें ना, तो फिर चीज़ें जो है ना वो कम हो जाती है। जापान एक जो है ना वो मुल्क है, वो लोग उनकी एग्जांपल क्यों देते हैं, वहाँ गली कूचे में जो नदी नाले होते हैं वहाँ पे मछलियाँ जो है ना वो तैरती हैं, क्यों? क्योंकि वो लोग सफाई पसंद है। आया ये उनको कोर्सेज में पढ़ाया जाता है? नहीं, ये पूरी कौम ने एक इनिशिएटिव लिया है, इसलिए वो रशियन फुटबॉल ग्राउंड में जो है ना वो सफाई का काम करते हैं, और क्राउड ने जो है ना पूरा ग्राउंड साफ किया। जो चीज़ें हमारे पास मौजूद हैं आजकल, ये सेल फोन अगर हम करने पे आ जाए ना, तो किसी भी तरीके से हम बच्चों को वो मटेरियल प्रोवाइड कर सकते हैं। हर एक टीचर के पास तकरीबन स्मार्टफोन होता है, बहुत कम ऐसे इलाके जहाँ पे नहीं होता और नेट की सहूलत नहीं होती, ठीक है। अगर हम वहीं पे सेल फोन पे एटलीस्ट बच्चों को दिखा सकते हैं ना, इसके तो बर्डन पेरेंट्स पे नहीं आएगा। और अगर हम इस पे पेरेंट्स को लेके आते हैं कि इसके एडवांटेजेस क्या है, आपका बच्चा क्या बनेगा, तो मेरे ख्याल में वो ये बोझ भी बर्दाश्त करने के लिए जो है ना वो तैयार रहेंगे। एटलीस्ट हम इनिशिएटिव तो ले लें। बिल्कुल, प्रैक्टिकल लर्निंग को हम इम्प्रूव तो कर सकते हैं, इम्प्लीमेंट तो कर सकते हैं अंजुम साहब, लेकिन एक और मसला जो कि हमारी सोसाइटी में बहुत तेज़ी से डेवलप कर चुका है कि हमारे यहाँ सेटिस्फेक्शन नहीं दिखाई देती, कहीं पे भी पेरेंट्स सेटिस्फाई नहीं होते कि जब तक उनको प्रूफ नहीं मिलेगा कि उनके बच्चे ने क्लासरूम में कितनी बार लिखा, क्या लिखा। अब अगर उसे होमवर्क दिया गया है तो वो उसको कैसे लिखेगा, और फिर टीचर्स को जाके भी उसने एज इट इज़ ही वो प्रूफ देना है। ये जो तरीक़ेकार है ये किस कदर नुकसानदेह है? ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ना। असल में हम जो बुनियादी बात है ना, हम बच्चों को तालीम नहीं दे रहे हैं, हम बच्चों को मालूमात दे रहे हैं कि आपने ये बात याद करनी है और ये आपने वही रटी रटाई बात आगे कर लेनी है। मालूमात देने में, इंफॉर्मेशन देने में और तालीम देने में बहुत ज़्यादा डिफरेंट है, जिसको प्रैक्टिकल अभी बात हो रही थी। ये बात यही है कि असल में हमारा पूरा जो निज़ाम तालीम है ऊपर से नीचे तक, ये सिर्फ इंफॉर्मेशन दे रहा है, सही तालीम नहीं आपको दे रहा। आपने बुक से एक चीज़ देखी है, आगे आपने कॉपी पेस्ट कर दिया है, तो ये आपकी एजुकेशन तो नहीं है। आप उसी तरह से कॉपी पेस्ट करेंगे। अच्छा, आपको रट्टा अच्छा आता है, आपका हाफसा अच्छा आपका हाफसा अच्छा है, तो आप बहुत अच्छे स्टूडेंट हैं। आप अब असल में निज़ाम को, अब क्यों हम बैठे हैं इस बात पे कर रहे हैं कि इस निज़ाम को, इस सेटअप को बदलने की ज़रूरत है कुछ। अच्छा आप बताएं, 1 साल इंसान पढ़ता है और 1 साल के बाद आप उसे 3 घंटे देते हैं ये प्रूव करने के लिए, हो सकता है उस दिन उसको बुखार भी हो सकता है, उसकी तबीयत भी ख़राब हो सकती है। आपको सेमेस्टर सिस्टम की तरफ आना चाहिए। अब जो हम नया अपने मुख्तलिफ इदारों के साथ मिल के कर रहे हैं कि हम जो 1 से लेके 8 तक है ना, हम सेमेस्टर सिस्टम लाना चाह रहे हैं अपने इदारों में। पॉसिबल हो सकता है? अब देखिए, आप 8 बुक्स पढ़ा रहे हैं 1 साल में, ठीक है। अब ये है कि हम 8 की बुक्स गट्ठी शुरू करा देते हैं। फर्स्ट चैप्टर सबका इंग्लिश का, मैथ का, इस्लामियात का, पाकिस्तानी का, फर्स्ट चैप्टर 8 का शुरू हो जाता है। तो क्या ये पॉसिबल नहीं है कि हम पहले 6 मंथ सिर्फ 4 आपको बुक्स पढ़ाएं और लास्ट 6 मंथ फिर 4 पढ़ाएं? बच्चे पे भी बोझ कम होगा, वो चीज़ कंसेप्ट उसको ज़्यादा क्लियर आएगा। अच्छा, ये सेमेस्टर सिस्टम आगे मौजूद है, पूरी दुनिया में मौजूद है, सिर्फ हमारे पास हम पहली दफ़ा पिंडी इस्लामाबाद में कुछ इदारों में ये तजर्बा करने जा रहे हैं सेमेस्टर सिस्टम का। और हमें उम्मीद तो बहुत ज़्यादा है और वालिदैन से फीडबैक भी हमें बहुत अच्छा आया है। और ये क्योंकि जिन इदारों में करने जा रहे हैं उनकी तादाद भी 2000 से 3000 के दरमियान एक बड़ी, यानी हम कोशिश कर रहे हैं ना स्टूडेंट्स को अप्रोच करने की एक सेटअप की। और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि 2 से 3 साल नहीं तो एटलीस्ट 10 साल के बाद पूरे पाकिस्तान के स्कूलों में सेमेस्टर सिस्टम ज़रूर आएगा, यही जो है वो प्रमोट हो जाएगा। अदीला, यहाँ पे मेरा आपसे सवाल है कि अगर जिस तरह से अंजुम साहब कह रहे हैं कि सेमेस्टर सिस्टम इनिशियल लेवल पे लाएं, स्कूल्स में लेकर आएँ, तो बच्चे की तो साइकी बहुत डिफरेंट होती है ऐसी स्टेज पे, वो तो बहुत जल्दी से भूल जाता है चीज़ें, बार बार उसको याद करवानी पड़ती हैं, बार बार उसे बताना पड़ता है। अगर एक सब्जेक्ट उसको 3 महीने पढ़ाएंगे तो साल के एंड में तो वो भूल चुका होगा कि पहले 3 माह में मैंने क्या पढ़ा, और फिर मैं उसको एग्जाम अगर दे चुका हूँ तो नेक्स्ट क्लास में वो दोबारा से स्टार्ट करेगा, वहाँ तो मुश्किलात पेश आ सकती हैं ना। उन्होंने बात बहुत अच्छी की, लेकिन मैं ये चाहती हूँ, मैं ये समझती हूँ कि जो कोर्स कंटेंट है, जैसे उन्होंने बात की, मुझे उससे इख्तिलाफ नहीं है कि 8 बुक्स हैं और 4 बुक्स एक दफ़ा पढ़ाई जाएँ और 4 बुक्स बाद में पढ़ाई जाएँ। मैं ये समझती हूँ कि उन्हीं 8 बुक्स को आप सिलेबस हाफ कर दें। जो आपकी 8 बुक्स हैं, आपने 4 किताबें अगर पूरी पढ़ानी है, आप 8 की 8 किताबें हाफ पढ़ा दें। अगर सेमेस्टर सिस्टम को अगर आप कंटिन्यू करना चाह रहे हैं
تو آپ انہیں بکس کو آپ ہاف کر دیں, وہی 8 کتابیں آپ بچوں کو پڑھائیں لیکن ہاف پڑھائیں, ٹھیک ہے, وہاں پہ سیمسٹر کلوز کر دیں, وہاں سے آپ نیکسٹ ہاف چلائیں اور نیکسٹ سیمسٹر آپ اسٹارٹ کر دیں, ٹھیک ہے, وہ ساتھ اس کی اسٹارٹنگ رہتی ہے. اگر آپ بکس کو ایک پوری بک ہی آپ وائنڈ اپ کر دیں گے تو آئی تھنک انیشیل اسٹیج بھی چیز کافی ڈیفیکلٹ ہو جائے گی اسٹوڈنٹس کے لیے مینیج کرنا, ایون کہ پیرنٹس کے لیے مینیج کرنا. اگر ہم فرسٹ سیمسٹر میں انگلش پڑھ رہے ہیں اور سیکنڈ سیمسٹر میں انگلش نہیں پڑھ رہے, آئی تھنک یہ چیز پیرنٹس کے لیے بھی, اسٹوڈنٹس کے لیے بھی, ایون ٹیچرس کے لیے بھی بہت ڈیفیکلٹ ہو جائے گا ایک اسٹوڈنٹ کو, کیونکہ زیادہ تر اسکولس کا ہوتا ہے انگلش میڈیم اسکولز ہیں, انگلش بولی جا رہی ہے لیکن انگلش پڑھی نہیں جا رہی, انگلش کا سبجیکٹ انکلوڈ نہیں ہے. آئی تھنک یہ چیز امپورٹنٹ نہیں ہے. امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ آپ جو 8 بکس آپ نے کنٹینیو کی ہوئی ہیں, 8 بکس کے ساتھ ساتھ آپ سلیبس کو ڈیوائڈ کر دیں. اگر سیمسٹر سسٹم ہی آپ نے کنٹینیو کرنا ہے, ٹھیک ہے, اگر آپ کا سلیبس ڈسٹریبیوٹ ہو جائے گا تو پھر آئی تھنک اسٹوڈنٹس کے لیے بھی, ٹیچرس کے لیے بھی اور پیرنٹس کے لیے کسی کے لیے کوئی ڈیفیکلٹی نہیں رہے گی. ٹھیک. عبید صاحب, جس طرح کہ ابھی عدیلہ بات کر رہی ہیں, اگر اسی کو تھوڑا سا ہم آگے بڑھاتے ہیں اور کریٹیوٹی کی بات کرتے ہیں, تو ہمارے یہاں کریٹیو تھنکنگ کو بالکل جو ہے اسنپ کیا جاتا ہے, کہیں پہ بھی اس کی پروموشن دکھائی نہیں دیتی. اگر ایک بچہ ایک اس کو جملہ بنانے کا کہا ہے, گھر کا جملہ یہ میرا گھر ہے, ٹیچر نے لکھوایا ہے, وہ یہ لکھ دیتا ہے یہ ایک گھر ہے, یہ علی کا گھر ہے, یا کچھ اور لکھ دیتا ہے, تو وہاں اس کے مارکس ڈیڈکٹ کر دیے جاتے ہیں, وہاں اسے بتایا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہ وہ جملہ نہیں ہے جو ہم نے سکھایا. کریٹیوٹی کی جانب ہم نہیں آتے, کیوں؟ دیکھیے, اس میں جو ہے نا کریٹیوٹی تب آتی ہے کہ جو بندہ پڑھا رہا ہے وہ کتنا کریٹیو مائنڈ ہے. ٹھیک ہے, الٹیمیٹ گول کیا ہے, ہم بچوں کو کیا سکھانا چاہتے ہیں اور اس کو کس طرف لے کے جانا چاہتے ہیں. اگر ہم بچوں کو 8 بکس پڑھائیں, ٹھیک ہے, اور بینگ اے ٹیچر میں یہ کہوں کہ جو میں نے سکھایا ہے بس یہی ٹھیک ہے, تو پھر تو لازمی بات ہے کہ میں ایکسپیکٹ بھی وہی کروں گا جو میں نے سکھایا ہے, تو واپس بھی مجھے وہ میں وہی دیکھوں. اب اگر میں جو ہے ان کو ٹاسک ایسا دوں کہ جس کے لیے اس کو تھوڑا سا ریسرچ کرنا پڑے, یہ ضروری نہیں کہ یہ ہائر لیول بھی, یہ لوور لیول بھی ہم کر سکتے ہیں کہ آپ کچھ سینٹینسز گھر میں بنائیں, کوئی ڈائیگرام بنا دیں, کوئی چارٹ بنا دیں, کوئی اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی کر لیں اور وہ واپس جو ہے نا میرے پاس سبمٹ کروائیں. اور بجائے اس کے کہ اگر وہ چیز غلط بھی ہو, ڈسکریج کرنے کے بجائے میں اس کو تھوڑا سا انکریج کروں کہ آپ اس سے اور بھی اچھا امپروو کر سکتے ہیں. دیکھیں, اس پہ جو دانشور ہے, جو فلاسفر ہے, وہ ایک بات کرتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ اپنا الٹیمیٹ گول سیٹ کریں. بالکل, یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم ان بچوں کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں. اتنے باری بکس, آپ کو پتہ ہے بہت سارے بچے ڈر جاتے ہیں ان بکس کے بوجھ تلے جو ہے نا وہ دب جاتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے, بکس بھی ہیں, ورک بکس بھی ہیں, اس کے بعد ان کی نوٹ بکس بھی ہیں. ڈیولپڈ کنٹری میں آپ ایجوکیشن کو دیکھیں, وہاں پہ بکس جو ہے نا وہ شیلفس میں رکھے ہوتے ہیں, بچے آ جاتے ہیں, تھوڑا سا پڑھ لیتے ہیں, وہ پھر پورا دن جو ایکٹیویٹی بیسڈ لرننگ میں جو ہے نا بیزی ہو جاتے ہیں, کیونکہ وہ کچھ نیا کریں گے تبھی کچھ سیکھیں گے. اگر ہم نے وہی رٹ رٹائی چیزیں جو ہے نا ان کو دینی ہے اور ان سے وہی واپس لینی ہے اور ایکسپیکٹ بھی کرنی ہے, ہم ان کو کچھ بھی نیا نہیں دے رہے, ہم اس کو صرف ایک مشین کے طور پہ ٹریٹ کر رہے ہیں. اور میرے خیال میں یہ سراسر ہم ناانصافی کر رہے ہیں, اور اس میں جو ہے نا ہم کسی کو بھی نہیں کہتے یہ ہمارا رول ہے. بینگ اے ٹیچر, وہاں پہ آپ کے پاس کوئی بورڈ ایگزامز نہیں ہوتے, آپ کے اوپر کوئی پریشر نہیں ہوتا, ٹھیک ہے, یہ آپ خود کر سکتے ہیں اور یہ ایک اسکول خود بھی اس کو ڈیفائن کر سکتا ہے. صحیح. ویسے اب کنٹینیو کرتے ہیں, ایک کالر نے ہمیں جوائن کیا ہے. جی السلام علیکم, کون ہے ہمارے ساتھ؟ جی وعلیکم السلام, فیاض جعفری, خیرپور ناتن شاہ. جی فیاض صاحب, کیا کہنا چاہیں گے؟ سب سے پہلے تو میں جو ہے نا آپ کو اور آپ کے پروگرام میں جتنے بھی مہمان حضرات موجود ہیں ان کو السلام علیکم کہوں گا. وعلیکم السلام. اور میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ بہت ہی زبردست پروگرام ارینج کیا ہے. تعلیمی معیار کی بہتری کے لیے جو ہے وہ اس قسم کے پروگرامات کا ہونا بہت ہی ضروری ہے. اور آپ کا جو آج کا ٹاپک ہے کہ تعلیمی معیار کی اہمیت, اصلاحات, مطلب کہ تعلیمی معیار کو کس طرح جو ہے وہ بہتر کیا جائے, تو میری آپ سے گزارش ہے کہ جو تمام الیکٹرانکس میڈیا پر, آپ تو ماشاءاللہ سے بہت زبردست پروگرام کر رہے ہیں تعلیم کے لحاظ سے, تو تمام الیکٹرانکس میڈیا پر سال میں جو ہے وہ ایک بار تعلیمی ہفتہ منایا جائے. تعلیم کا ہفتہ منایا جائے, وہاں پہ ٹیچرز کو بلایا جائے, پیرنٹس کو بلایا جائے, اور اسٹوڈنٹس کو بھی جو ہے وہ بلا کے ایک میٹنگ ارینج کی جائے, ایسی سجیشن آپ کی؟ بالکل ایسی ہے. اور اس کے علاوہ تعلیمی معیار میں بہتری لانی ہے تو سب سے پہلے اساتذہ کی تربیت کرنی ہوگی, کیونکہ تربیت کی کمی کے باعث یہاں پہ بعض اسکولوں میں بچوں پر جو ہے وہ تشدد کے واقعات رونما ہوتے ہیں, جس سے بچوں کے ذہنوں پر بھی جو ہے وہ برے اثرات مرتب ہوتے ہیں, اور ایک بچوں کے ذہن میں نیگیٹیوٹی جو ہے وہ جنم لیتی ہے. تو اساتذہ کی جانب سے بچوں پر تشدد کی رپورٹ بھی آپ جو ہے وہ اکثر رپورٹ کرتے رہتے ہیں, کیونکہ ان کی روک تھام کے لیے ہمیں جو ہے نا وہ اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے. اور اویئرنیس دینے کے لیے جتنے بھی میڈیا چینلز ہیں
तो उस पे जो है ना वो तालीमी मयार के लिए, बेहतरी के लिए हमें जो है ना वो कोई ना कोई एफर्ट करनी ज़रूरी है। बहुत अच्छी सजेशन आपने दी है, बेहद शुक्रिया फयाज साहब, आपने पार्टिसिपेट किया और सजेशन दी। उबैद साहब, हम कंटिन्यू करेंगे डिस्कशन को और जानेंगे जो फयाज साहब की सजेशन है उस पर हम किस कदर काम कर सकते हैं, या अगर उस पर काम किया जाता है तो उससे क्या बेहतरी आएगी। एक ब्रेक की जानिब नाज़रीन हम बढ़ें, ब्रेक से वापस आएंगे। असातिज़ा कराम की जिम्मेदारियाँ, उनका रोल और वो किस तरह से अपने स्टूडेंट्स का मुस्तकबिल बना सकते हैं, उनको कामयाबी की तरफ ले जा सकते हैं, इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। सच सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुश आमदीद। और आज के सच सवेरा में तालीमी निज़ाम में बेहतरी कैसे लाई जा सकती है हम उसको डिस्कस करें, कैसे इस्लाहात पॉसिबल हैं, और अगर हम चेंजिंग लाते हैं तो किस लेवल से हमने स्टार्ट करनी है। आया हम स्कूल लेवल से स्टार्ट करेंगे, कॉलेज में जो है वो चेंजिंग ला सकते हैं, या प्रैक्टिकल लर्निंग की जब हम बात करते हैं तो उसमें वालिदैन का क्या किरदार है, असातिज़ा कराम का क्या किरदार है, उसको भी हम डिस्कस करें। जब भी असातिज़ा कराम के किरदार को डिस्कस किया जाता है, उनके जो है रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को डिस्कस किया जाता है, तो उसमें सबसे पहली बात ये आती है कि वो बच्चे का एप्टीट्यूड किस तरह से जज करते हैं, किस कदर उनके अंदर ये कैपेसिटी होती है कि वो एक बच्चे को जो है वो उसका मुस्तकबिल का तयन करने में मददगार साबित हों और उसको हेल्प आउट करें कि बच्चे ने कौन सी डायरेक्शंस को फॉलो करना है। अगर एक बच्चा डॉक्टर बनना चाहता है, एक बच्चा इंजीनियर बनना चाहता है, एक बच्चा अकाउंटेंट बनना चाहता है, या एक बच्चे के अंदर इतनी कैपेसिटी है कि वो आर्टिस्ट बन जाए, तो वहाँ टीचर्स का क्या रोल है, वो किस तरह से गाइड करते हैं उस बच्चे को, और फिर वो किस तरह से सेटिस्फाई करते हैं पेरेंट्स को जो कि चाहते हैं कि उनके बच्चा जो है उसका फ्यूचर सिक्योर हो जाए, वो कामयाब इंसान बने। ये तमाम तर चीज़ें हैं जो कि आज हम अपने सच सवेरा में डिस्कस कर रहे हैं। इस पर डिस्कशन करने के लिए आज स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं जी जो गेस्ट, उनमें अंजुम इफ्तिखार साहब हैं, उबैद खान हैं और अदीला मुश्ताक हैं, जिनसे इन दोनों टॉपिक्स से रिलेटेड कुछ सोल्यूशंस पे बात होगी, कुछ सजेशंस पे बात होगी। साथ ही साथ हम कुछ जो है वो मसाइल भी जान रहे हैं कि प्रॉब्लम्स कहाँ से जो हैं वो जनरेट हो रही हैं, क्यों हमारे बच्चे, हमारी यूथ कन्फ्यूजन का शिकार हैं। अगर वो डॉक्टर बनना चाहते हैं और उनकी डिग्री भी उसके अकॉर्डिंग है, तो फिर उनको नौकरियों के मसाइल क्यों हैं, फिर उनकी डिग्री जब कंप्लीट होती है तो वहाँ उनके लिए प्रॉब्लम्स क्यों आती हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। अंजुम साहब से स्टार्ट लेना चाहूँगी। असातिज़ा के रोल पे हम बात कर रहे हैं, उनकी जिम्मेदारियों पे बात कर रहे हैं। एक बात हुई थी अब से कुछ देर कबल कि टीचर्स बाय चॉइस आने चाहिए, बाय चांस नहीं आने चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मेजॉरिटी केसेस हमारे माशरे में ये देखने में आते हैं कि टीचर्स बाय चॉइस नहीं बाय चांस बन जाते हैं। इस प्रॉब्लम को किस तरह से हाईलाइट करेंगे? बुनियादी तौर पे तो सबसे बड़ा इस कौम का मसला ये है कि माशी बहरान है, लोगों को रोज़गार की ज़रूरत होती है। तो अब हमारे पास ये है कि गवर्नमेंट सेक्टर में टीचर्स की जॉब ज़्यादा आती हैं, तो अब उनका फोकस ये होता है कि हमने अपने लिए एक अच्छा रोज़गार पैदा करना है। तो अब इसमें आपकी पे ज़्यादा है तो आप आ गए, फिर आप उसमें एकेडमी और ट्यूशन ऐड कर सकते हैं। तो आपने सिर्फ इस बेस पे आ रहे होते हैं, आप इसलिए नहीं आ रहे होते कि आप कौम को कोई मुस्तकबिल बनाना है, या आप जैसे कि एक गाड़ी आप लेते हैं तो एक अच्छे ड्राइवर की ज़रूरत होती है ना, तो टीचर ने तो पूरी कौम को चलाना होता है। बिल्कुल ऐसे तो क्या उसका लेवल क्या होना चाहिए? बदकिस्मती से इस चीज़ पे बिल्कुल वर्किंग भी नहीं हो रही है। बिल्कुल। तो ये चीज़ माशरे के लिए ज़रा अफसोसनाक, और ग्रास रूट लेवल पे हम चले के ऊपर तक, इसीलिए हम पस्ती की तरफ जा रहे हैं कि हमने इस चीज़ को फोकस नहीं किया होगा। सही। तो जिम्मेदार कौन है? क्यों हमने जो है वो टीचर्स को ट्रेन नहीं किया या उनकी काउंसलिंग पर तवज्जो नहीं दी? उबैद साहब क्या ऐड करेंगे? ये सबसे पहले ज़रूरी इसमें यह है कि हम टीचर्स बाई चॉइस आते हैं या जो है ना बाई चांस आते हैं। मजबूरी हमारी बाई चॉइस नहीं आ सकते, बहुत कम उनका रेशो होगा, बाई चांस आएंगे क्योंकि फाइनेंशियल इश्यूज होते हैं लोगों को, और ये एक जॉब है। सही। ठीक है, हम इसको जो है ना एज ए ड्यूटी नहीं कंसिडर करते, एज ए जॉब कंसिडर करते, एक फ़र्ज़ नहीं समझते। सही। लेकिन जो हायरिंग होती है, जो भी हायरिंग करते, जो भी थिंक टैंक करें, उन्होंने स्टैंडर्ड क्या मतलब इसके लिए मुकर्रर किया, क्या स्टैंडर्ड है?
ہمارے پاس ڈفرینٹ لیولز ہوتے ہیں. آپ نرسری شروع کے جو ہے نا ہائر لیول تک, ہر ایک لیول کی اسٹوڈنٹ کی اپنی مینٹیلٹی ہوتی ہے. بالکل. اگر ہم ان کو ایک اسٹاف دے رہے ہیں, کس لیول کا دے رہے ہیں, ٹھیک, وہ بندہ پیچھے فرسٹریٹڈ کتنا ہے, اس کے جو ہے نا فائنینشیل ایشوز کتنے ہیں, آیا وہ ساری چیزوں کو وہاں سے اٹھا کے وہ یہاں کلاس میں ڈیلیور تو نہیں کر رہا. ان کا ایٹیٹیوڈ وہ سب سے زیادہ میٹر کرتا ہے. بالکل. آپ سمپلی اب ایک بچی جو ہے نا, اگر ہم اپنے آپ کو کنسیڈر کریں, ہم اٹھتے ہیں, ہم کوئی بات کرنا شروع کرتے ہیں, ٹیچر شٹ اپ کال دیتے ہیں, وٹ ڈو یو تھنک کہ ہماری وہاں پہ جو ہے نا, پھر میرے آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ہم 10 سال تک آگے پھر بولنے کے قابل ہوں گے. بالکل. ہمارے بچے کو تو اتنا حق نہیں دیا جاتا کہ وہ ایک سے دوسرا سوال کر لے, وہی سنپ کر دیا جاتا ہے. میں نے اس چیز پہ بہت زیادہ کام کیا, اور میں ہر کسی سے یہ بات کرتا ہوں, یہ آپ کا رائٹ ہے بینگ اے اسٹوڈنٹ. اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہیں آ رہی, آپ کو کوئی چیز غلط پڑھائی جاتی ہے, آپ اٹھیں اور جو بھی آپ کو بندہ پڑھا رہے ہیں ان سے آپ پوچھیں کہ سر یہ مجھے یہاں پہ نہیں سمجھ آ رہا, یا یہ چیز غلط ہے, یا آیا سر میں اس چیز کو اس طرح کر سکتا ہوں. اس کے بعد پھر جو ہے نا وہ جو مطلب اور بہت سارے ایشوز ہمارے سوسائٹیز میں ہو رہے ہیں, آیا وہ چیزیں ہم یہاں پہ آ کے جو ہے نا وہ بچوں کو تو نہیں وہاں تو کنوے نہیں کر رہے. بالکل. ہم سلیبس کتنا پڑھا رہے ہیں ود ان دا کلاس, ہم کتنا سلیبس, کیونکہ ہمارا کام ہے سلیبس کو پڑھانا, ساتھ میں اخلاقیات, اس پہ کام کرنا. ٹھیک. آئی ڈونٹ تھنک سو کہ کہیں پہ جو ہے نا اس طرح کے ان کے ٹائم ٹیبل میں کوئی کلاس ہوگی اخلاقیات کی, اسپیسیفک اس پہ بات کریں, تاکہ ان بچوں کو ہم مطلب کوئی اس ان طرح کی عادات باشعور اچھی بنائیں کیسے ڈیولپ کی جا سکتی ہیں, ان کو کیا سکھایا جا سکتا ہے, کیا سیکھنا ان کے لیے ضروری ہے, یہ بھی ٹیچرز کی ذمہ داری ہے. پھر وہی بات آتی ہے عدیلہ کہ ہم ابھی تک یہی نہیں سمجھ پائے ہیں کہ ایک ٹیچر کی کون کون سی رسپانسبلٹیز ہیں. کیا اخلاقیات سکھانا بھی ٹیچرز کی ہی ذمہ داری ہے, یا پیرنٹس کا کردار بھی یہاں ہونا چاہیے؟ کیونکہ ہمارے ہاں ہماری سوسائٹی میں یہ بھی کانسیپٹ ہے کہ پیرنٹس یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم نے اچھے سے اچھے ادارے میں اپنے بچے کو ایڈمیشن دلوا دیا ہے تو اب ٹیچرز جانے اور بچہ جانے, ہماری ذمہ داری, ہمارا کام, ہماری تمام تر چیک اینڈ بیلنس ختم ہو گئے. کیا یہ درست ہے؟ دیکھیں میں پہلے تو ایک یہ بات کہوں گی کہ اگر پہلے میں ٹیچر کو ایک کلاس میں ڈسکس کرنا چاہوں گی. دیکھیں میرے خیال سے کہ ٹیچر اس کو بننا چاہیے جس کے لیے سیلری امپورٹنٹ نہ ہو. اگر آپ صرف سیلری کو دیکھیں گے, اگر آپ کو صرف سیلری موٹیویٹ کر رہی ہے ٹیچنگ فیلڈ میں آنے کے لیے, تو آئی تھنک آپ پھر ٹیچر نہ بنیں. ٹھیک ہے, ایک آپ کا ویژن ہونا چاہیے ٹیچرس کا. ٹھیک ہے, اگر آپ جوائن کر رہے ہیں جسٹ اس لیے کہ سیلری بہت اٹریکٹیو ہے, اسکول کی سیلری بہت اچھی ہے, اس لیے میں وہاں پہ جاؤں, آئی تھنک یہ چیز موٹیویشن نہیں ہے. ٹھیک ہے, سب سے پہلے تو میں سیلری کو زیادہ اس چیز پہ کروں گی, کیونکہ موسٹلی ٹیچرس کو ہوتا ہے جو کسی اور جاب کو نہیں, پروفیشن کو چوز نہیں کر سکتے, وہ ٹھیک ہے سو کہ ہم ٹیچنگ فیلڈ میں آ جاتے ہیں. ٹیچنگ فیلڈ آئی تھنک ایک بہت واسٹ فیلڈ ہے. ٹھیک ہے, اس میں ایک ٹیچر کا ویژن ہونا بہت ضروری ہے, پیشنس لیول ٹیچر کا ہونا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے, یہ تمام چیزیں آئی تھنک جب آپ کی ہائرنگ ہو رہی ہوتی ہے تو بہت آپ کی میٹر کرتی ہیں کہ ہائرنگ کے دوران یہ تمام چیزوں کا خیال رکھا جائے, کیونکہ آپ ایک ٹیچر کو رول ماڈل بنا کے آپ اسٹوڈنٹس کے پاس بھیج رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور جب آپ اسٹوڈنٹس دیکھیں, جہاں پہ آپ نے بات کی والدین کی, تو ہمارے پاس ویسے کچھ والدین ایسے ہیں جن کے پاس اتنی ایبلٹیز بھی نہیں ہے اور اتنا ٹائم بھی نہیں ہے کہ وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو دیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے کسی اسکول میں بھیج دیا, بس اب ٹیچر کی رسپانسبلٹیز ہے. اور موسٹلی میں یہ سمجھتی ہوں 70% جو میری اپنی آبزرویشنز ہیں اس کے اکارڈنگ میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہمیشہ جو اسٹوڈنٹ ہوتا ہے وہ اپنے ٹیچر کو لازمی کاپی کرتا ہے. وہ دیکھتے ہیں ٹیچر کی ڈریسنگ کیسی ہے, ٹیچر کا اسٹائل کیسا ہے, ٹیچر کا پیشنس لیول کیسا ہے. اگر ٹیچر ہیلپ نہیں کر رہا دوسرے ٹیچر کی, تو اوبیسلی اسٹوڈنٹ بھی ہیلپ نہیں کرے گا دوسرے اسٹوڈنٹس کی. بالکل ٹھیک ہے, تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایک ٹیچر کا رول ماڈل اگر بچہ کاپی کر رہا ہے, کیونکہ میں موسٹلی پیرنٹس سے بھی چیزیں سنتی ہوں اکثر کہ پیرنٹس یہ ہمیں بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہمیشہ اگر بتا دوں نہیں بیٹا یہ ایسے نہیں ایسے لکھنا ہے, نہیں میری میم نے کہا تھا کہ آپ نے ایسے ہی لکھنا ہے, کیونکہ بچے کے لیے بیسک سورس آف انسپریشن ہی اس کا استاد ایگزیکٹلی استاد ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اگر استاد چاہے وہ اخلاقی تعلیم و تربیت بھی کر سکتا ہے, اگر استاد چاہے تو دینی تعلیم و تربیت بھی کر سکتا ہے, اگر استاد چاہے تو وہ دنیاوی تعلیم و تربیت بھی کر سکتا ہے. اچھا, یہاں پہ میرا تھوڑا سا اختلاف ہے آپ سے کہ استاد پھر کیا کیا کرے, کیونکہ کہیں نہ کہیں استاد بھی اتنا پریشرائز ہے کہ اس نے سلیبس بھی کنٹرول کرنا ہے, اس نے وہ بھی کور کرانا ہے, اس نے بچوں کی پرسنٹیج بھی مینیج کرنی ہے اور مینٹین رکھنا ہے تاکہ اسکول کی جو ایک ریپوٹیشن ہے وہ بھی برقرار رہ سکے, اس نے پرنسپل کو بھی جواب دہ ہونا ہے. تو یہ بہت سارے پریشرز ہیں جو کہ ایک ٹیچر پر آ جاتے ہیں. ان پریشرز پہ ہم بات کریں گے, ایک بریک کی جانب ہم بڑھیں, بریک سے واپس آتے ہیں, عدیلہ سے جانتے ہیں کہ وہ کیا بتائیں گی ہمیں اس حوالے سے کہ ایک ٹیچر جو ہے وہ کتنا برڈنائز ہوتا ہے, اس پر کتنا پریشر ہوتا ہے. کنٹینیو کرتے ہیں اس بریک کے بعد.
जी वेलकम बैक। सत सवेरा में कहेंगे खुश आमदीद, और ब्रेक पे जाने से पहले अदीला से बात हुई थी, उसी बात को कंटिन्यू करेंगे। टीचर्स के रोल की, टीचर्स की जिम्मेदारियों की बात हुई थी, और जहां हम बात करते हैं कि टीचर की ये भी जिम्मेदारी है कि वो बच्चों को अखलाकियात सिखाएं, टीचर की ये भी जिम्मेदारी है कि वो बच्चों को अच्छा फ्यूचर सजेस्ट करें, ये टीचर की जिम्मेदारी है कि वही बच्चे का एप्टीट्यूड भी जज करें। तो पेरेंट्स का रोल क्या है, और क्या वाकई ये सारी जिम्मेदारियाँ एक टीचर की हैं, तो उसको कितना फैसिलिटेट किया जाता है, उसके ऊपर से कितना प्रेशर या बर्डन कम किया जाता है, इस पर भी हम ज़रूर बात करेंगे। जी अदीला। मैं ये समझती हूँ कि एक टीचर रोल मॉडल है, जैसे मैंने पहले भी बात की थी कि टीचर जब एक रोल मॉडल है, क्लास में जा रहा, ज़रूरी नहीं है कि वो हर चीज़ सिखाएगा, अगर पेशेंस लेवल है वो सिखाएगा। देखिए वो अपने एटीट्यूड से बहुत सारी चीज़ें आपको शो कर रहा होता है, ठीक है। आपके पास अगर एक टीचर आई हैं, हेल्प के लिए आई हैं, आपने उनको हेल्प की या नहीं की, आपने एक स्टूडेंट से बात की, आपने आप कहा, आपने तुम कहा, बहुत सारी चीज़ें मैं कहती हूँ एक कैप्चर वहीं से हो जाती हैं। क्योंकि जब बच्चा, मोस्टली ऐसा होता है कि मैं पेरेंट्स की फीडबैक लेती रहती हूँ, पेरेंट्स बता रहे होते हैं कि जाके फ़लाँ मैम की तरह बच्चा एक्ट करता है घर में जाके, फ़लाँ मैम ऐसे करती है, तो ऑब्वियसली जो उनकी पर्सनैलिटी होती है टीचर की, वो बच्चा घर में भी जाके पेरेंट्स भी उस चीज़ को ऑब्जर्व कर रहे होते हैं कि टीचर्स की पर्सनैलिटी कैसी है, बच्चों को कैसे डांटती हैं, कैसे मारती हैं, कैसे बात करती हैं। तो मैं ये समझती हूँ टीचर बहुत इंपॉर्टेंट है, वालिदैन की भी जिम्मेदारियाँ हैं, लेकिन जहाँ तक मैं समझती हूँ कि उस्ताद का बेहतरीन होना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारी सलाहियतें ऐसी होती हैं जो वालिदैन को शायद इतना आइडिया नहीं होता, जो उसकी हिडन एबिलिटीज़ होती हैं वो सिर्फ टीचर ही बाहर लेके आ सकता है। अच्छा, किस टाइम पे टीचर बाहर लेकर आ सकता है? 45 मिनट का पीरियड है जिसमें उस टीचर ने सारे कोर्स को भी कवर करना है, उसने सारे बच्चों की कॉपीज़ या उसने असाइनमेंट्स भी चेक करनी है, उसने असेसमेंट भी जो है वो एडवाइस करनी है कि कहाँ से कहाँ तक आपका टेस्ट होगा, कब होगा। तो क्या 45 मिनट का टाइम काफ़ी है एक टीचर के लिए? मोटिवेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। आई थिंक अगर आप ग्रुपिंग करते हैं, कोई भी आप एक चीज़ एक्टिविटी करवा रहे हैं क्लास के दौरान, कि ग्रुपिंग के दौरान बहुत सारी चीज़ें आपके सामने आ जाती हैं, ठीक है। आप एक क्लास को लेके बैठे हुए हैं या आप एक्टिविटी करवा रहे हैं, आपने एक को लीडर बना दिया, आपने वहाँ से उसकी जजमेंट करना शुरू कर दी। एक बच्चा अगर इंग्लिश की तरफ इतनी उसकी प्रेजेंटेशन इतनी अच्छी नहीं दी, ग्रुपिंग के दौरान उसने इतनी क्वेश्चन आंसर्स इतने अच्छे नहीं किए, लेकिन वही बच्चा जब उर्दू की बारी आई, जब उर्दू का सब्जेक्ट स्टार्ट हुआ, तो उसके बाद बहुत सारा नॉलेज है, वो बोल रहा है, इवन कि अपने साथ फेलोज को भी गाइड कर रहा है। आई थिंक वहाँ से उनकी जो इंटरेस्ट होता है, वहाँ से टीचर ऑब्जर्व करना स्टार्ट कर देती हैं, उनको आइडिया हो जाता है कि इस बच्चे का इंटरेस्ट किस लेवल का है। वहाँ से चीज़ों को साथ साथ टीचर ऑब्जर्व करता है, फिर उस चीज़ को उनके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग जो टीचर को लेके आता है, वो टीचर हमेशा स्टूडेंट्स को ज़िंदगी भर याद रहता है, उनको कभी भी नहीं भूलता। वो इवन के एहसानमंद हो जाते हैं, अपनी टीचर के शुक्रगुजार होते हैं जब भी उनसे बात की जाए। मैंने अपनी लाइफ में ऐसे स्टूडेंट्स भी देखे हैं जो, मैं खुद भी कुछ टीचर से बहुत इंस्पायर हूँ। मैं हमेशा ये बात कहती हूँ, जब भी आपका उस्ताद क्लास के अंदर होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आपका उठना बैठना, आपका खाना पीना, किसी से बात करना, क्लास में आना, हर चीज़ इंस्पायरेशन होती है स्टूडेंट के लिए। पेरेंट्स ऑब्वियसली हमारे स्टार्स होते हैं, इतनी हेजिटेशन हमें पेरेंट्स से नहीं होती, टीचर्स के साथ हमें हेजिटेशन भी होती है। हम उनको साथ साथ ऑब्जर्व कर रहे होते हैं, साथ साथ चेक कर रहे होते हैं टीचर का क्या स्टाइल है क्या नहीं, हम उस चीज़ को ऑब्जर्व कर रहे होते, देख रहे होते हैं, ठीक है। जहाँ तक वालिदैन की बात की जाए, ऑब्वियसली वालिदैन की भी जिम्मेदारी है इस चीज़ को आगे लेके आने के लिए। अगर वालिदैन अपने नहीं उस चीज़ को जिम्मेदारी नहीं पूरी करते, तो आई थिंक जितना, मैं हमेशा एक बात ना अपने जब भी हमारी मीटिंग्स होती हैं तो मैं इस चीज़ में डिस्कस करती हूँ कि जहाँ एक कामयाब बच्चों को बनाने में एक टीचर का रोल होता है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा रोल साथ वालिदैन का भी होता है। टाइम मैनेजमेंट आई थिंक पेरेंट्स सिखाते हैं, टाइम पे स्कूल भेजना, उनको लंच बॉक्स दे के भेजना, उनकी चीज़ें इक्विपमेंट उनका पूरा करना। जब तक ये वालिदैन चीज़ें पूरी नहीं करेंगे, तो मेरे ख्याल से बच्चा स्कूल में आके जो इंस्पायरेशन उसे लेनी होती है, वो इंस्पायरेशन भी नहीं ले सकता। इसलिए वालिदैन को मैं समझती हूँ कि उनकी जो बेसिक थिंग्स हैं, जो बेसिक नीड्स हैं, वो पूरी करना वालिदैन का बहुत अहम रोल है। अगर वो पूरी हो जाए, तो जहाँ पे इंस्पायरेशन होती है टीचर के हाथ, वो आई थिंक वो काफ़ी अच्छे से मैनेज हो सकती है। बिल्कुल ऐसे ही है, और कहा यही जाता है कि ये जो कंप्लीट प्रोसीजर है कि एक बच्चे को कामयाब इंसान बनाना है, तो ये एक ट्रायंगल की फॉर्म जो है वो बेस्ड करता है। उबैद साहब, एक बच्चा कितना डेडिकेटेड है, वो कितना फोकस्ड है, टीचर्स उसके साथ कितना जो है वो पार्ट प्ले कर रहे हैं, और साथ ही साथ वालिदैन का किरदार, जब तक ये तीनों किरदार जो हैं आपस में कॉम्बाइन नहीं होंगे या इनका एक बेहतरीन ब्लेंड सामने नहीं आएगा, तब तक एक बच्चा कामयाब नहीं हो सकता, और वो इस माशरे के लिए, सोसाइटी के लिए फ़ाल किरदार के तौर पर साबित नहीं हो सकता। ये ट्रायंगल एक्चुअली होता है, इसमें 3 आपके एंगल्स बनते हैं ना। एक तो आपका यहाँ पेरेंट्स आ गए, एक उनका रोल है, ठीक है। फिर इंस्टीट्यूट आता है, इंस्टीट्यूट्स में ऑब्वियसली फैसिलिटेशन और सबसे बड़ी चीज़ है वो टीचर्स की, और थर्ड जो एंगल है वो है स्टूडेंट्स का, ठीक। अब ये तीनों में से आप एक भी एंगल को आइसोलेट करें, सेपरेट कर ले, तो ये जो है ना बाकी 2 यूजफुल नहीं रहेंगे। सही। पेरेंट्स का क्या रोल है कि मतलब अपने बच्चे को फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करना, बिल्कुल ठीक है, उनके ऊपर जो है ना वो खर्च करना, उनकी ज़रूरियात को पूरा करना, ठीक। लेकिन हम सिर्फ यही अपनी ज़िम्मेदारी समझते हैं बीइंग अ पेरेंट, हालांकि ये ज़िम्मेदारी
ہے لیکن اس میں زیادہ حصہ ہم اپنے بچوں کو ٹائم کتنا دیتے ہیں, ٹھیک, ان کو ہم نے کتنا مطلب اچھا دوست ان کو بنایا تاکہ وہ ہمارے ساتھ اپنی ایشوز کو شیئر کریں. بالکل. پھر جو ہے نا بات آتی ہے انسٹیٹیوٹ کی. انسٹیٹیوٹ کس طرح کے ٹیچر, کس لیول کے ٹیچر, ٹھیک ہے. اگر ہم بات کریں سیلریز اور پیسوں کی تو میرے خیال میں کوئی بھی ٹیچر کا کام آپ پیسوں کے ساتھ اس کا کمپیریزن نہیں کر سکتے ہو, کیونکہ ان کا رول بہت بہت بڑا رول, یہ پیسے کچھ بھی نہیں ہے اس کے سامنے, ٹھیک ہے. لیکن اب چونکہ سسٹم ایک ہے ہمارا تو اسی کے مطابق ہم نے چلنا ہے. وہ کس طرح کا سٹاف لے کے آتے ہیں, اور پھر اسٹوڈنٹس, ان کی مینٹیلٹی. بینگ اے ٹیچر میرا خود ایکسپیرینس ہے کہ میں اگر اپنی کلاس میں جا رہا ہوں تو مجھے اپنے اسٹوڈنٹس کی جو ہے نا وہ سائیکی کا پتہ ہونا چاہیے کہ کس طرح کے اسٹوڈنٹس میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں. پھر میں نے ان کے ایکسپریشن سے اندازہ لگانا ہے, کیونکہ ٹیچر جو ہے نا وہ رول ماڈل ہوتا ہے, وہ ایکٹر بھی ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہ جو ہے نا مطلب ایک اسٹرکٹ پرسن بھی ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہ ایک موٹیویشنل جو ہے نا مطلب رول بھی ان کا ہوتا ہے, وہ پرسن ہوتا ہے, بعض اوقات اس کا ایک دوست کا کردار بھی ہوتا ہے, وہ ایک اسٹوڈنٹ بھی ہوتا ہے, کیونکہ یہ ٹائم خود اس پہ جو ہے نا مطلب گزرا ہے. اب جو ہے نا وہ اس طرح کیسے ڈیل کرتا ہے, یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ وہ ڈیل کیسے کرے, کیونکہ ہم جو ہے نا بینگ اے ٹیچر صرف سلیبس پڑھانا ہمارا کام نہیں ہے. پھر آپ نے بات کی کہ جو ہے نا وہ سلیبس بھی ان کے ساتھ میں جو ہے نا وہ ایڈ ہوتا ہے, باقی بھی رسپانسبلٹیز. یہ جو سلیبس کا حصہ ہے یہ تو ہمارے جو ہے نا وہ میڈل سے شروع ہوتا ہے. جو ہمارے لوور کلاسز جہاں پہ کیریئر کاؤنسلنگ کی, کریکٹر بلڈنگ کی اس کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے, وہاں پہ ہمارے اوپر اتنا سٹریس نہیں ہوتا, بالکل, ٹھیک ہے. تو اگر ہم ساتھ ساتھ اپنے ایٹیٹیوڈ سے, اپنے ایکسپریشن سے, ٹھیک ہے, اپنے سٹائل سے ان کو جو ہے نا امپریس کرے, صحیح, اور ہم خود کو ایسا بنائے کہ جو ہے نا مطلب ٹرائی کرے کہ وی آر پرفیکٹ, آئی تھنک وی کین ناٹ, بٹ ہم ٹرائی کر سکتے ہیں, اور وہ ہمیں کاپی کرے, اور ایک پازیٹیو میسج, کیونکہ بحیثیت قوم نیگیٹیوٹی ہمیں بہت زیادہ ہے, لیکن ایک پازیٹیو میسج ہم ان کو جو ہے نا وہ ڈیلیور بھی کر سکتے ہیں, اور کہیں نہ کہیں ان کے لیے میسج جو ہے کامیابی کا باعث بھی بن سکتا ہے. انجم صاحب, اسی کو مزید آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ہاں ہماری سوسائٹی میں اگر ٹیچرز کو دیکھا جائے یا تو بہت اسٹرکٹ ٹیچرز ہوتے ہیں یا بہت لینینٹ ہوتے ہیں, بیلنسڈ ہوئے کہیں نظر نہیں آتا ہے. اس بیلنس کو کس طرح سے مینیج کیا جا سکتا ہے؟ ایک ٹیچر کا کہاں اسٹرکٹ ہونا ضروری ہے, کہاں اس کو لینینسی شو کرنی ہے؟ بہت شکریہ. میں چند جملے پیچھے آپ کی جو گفتگو ہے اس میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں سے پہلے یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اس سسٹم میں خرابی کہاں سے پیدا ہو رہی ہے. ظاہر ہے خرابی کو پوائنٹ آؤٹ کریں گے تو پھر ہم اس کا سلوشن کی طرف آئیں گے نا. تو مورل ویلیوز کی بات کر رہے ہوتے ہیں, ہم سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں, تو ہم نے ایجوکیشن کو کمرشلائز کر دیا ہے. صحیح. جب ایک چیز کمرشل ہے تو اس کی مورل ویلیو کو تو آپ ڈیبیٹ تو پھر بات کا ایشو ہوتا ہے. جب آپ نے کمرشلائز کر دیا ہے, ایز اے بزنس ہے پاکستان میں, تو جب بزنس ہے تو اس کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن بالکل ڈیفرنٹ ہوتی ہیں, اور ایجوکیشن اگر ہے. اور میں آپ کو ایک واقعہ رہ گیا تھا, بالکل یہ واقعہ ضرور ہم آپ سے سنیں گے. ہم ایک بریک کی جانب بڑھیں, بریک سے واپس آتے ہیں, کنٹینیو کریں گے, کچھ سولوشنز اور سجیشنز پہ بھی بات ہوگی اس بریک کے بعد. جی ویلکم بیک, خوش آمدید کہیں گے ایک مرتبہ پھر سے آپ کو سچ سویرا میں. اور آج کے سچ سویرا کا یہ لاسٹ سیشن ہے جس میں ہمیشہ کی طرح کچھ سلوشنز پہ بات کی جائے گی, کچھ سجیشنز پہ بات کی جائے گی, تعلیمی نظام میں کیسے بہتری لائی جا سکتی ہے, کون سی پالیسیز جو ہیں وہ اڈاپٹ کی جا سکتی ہیں, کہاں پہ چینجنگ لانی ہماری ذمہ داری ہے, کہاں اسٹیٹ اپنا رول پلے کر سکتی ہے, کہاں انڈیویجول ایفرٹ کی جا سکتی ہے, کہاں کلیکٹیو ایفرٹ جو ہے وہ وقت کی ضرورت ہے. اس پر ہم بات کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ اساتذہ کے کردار, ان کی ذمہ داریوں کے حوالے سے بھی بات کریں گے کہ ایک استاد اپنی ذمہ داریوں کو کیسے احسن انداز میں پورا کر سکتا ہے, کیونکہ استاد ہی وہ واحد ذریعہ ہے جس سے قوم بھی ترقی کرتی ہے, جس سے ملک بھی ترقی کرتا ہے, اور ایک معاشرہ جو ہے وہ امن و استحکام کا گہوارہ بن سکتا ہے. سولوشنز پہ بات کریں گے. سٹارٹ لینا چاہوں گی میں انجم صاحب سے, آپ اپنی بات کو بھی کمپلیٹ کیجئے, اور ساتھ ہی آپ سے گزارش ہے کہ کچھ سولوشنز آج کے دونوں ٹاپک سے ریلیٹڈ سجیسٹ کر دیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا, ہٹلر سے کہا نا سیکنڈ ورلڈ وار میں کہ ہمارے ملک کے بہترین لوگ ضائع ہو رہے ہیں. جی.
तो ये जंग हमारे लिए बहुत नुकसानदेह है। तो उसने कहा था कि अपने टीचर्स को कहीं छुपा दो, बेहतरीन लोग हम दोबारा तैयार कर लेंगे ना। अगर हम ईमानदारी के साथ ये समझते हैं कि हमने एजुकेशनल सेटअप को ठीक करना है, तो इसके लिए ज़रूरत है कि जंगी बुनियादों पे काम करें। बहुत सारे इदारे ऐसे हैं जो अपने एम्प्लॉइज़ को रिहाइश देते हैं, मेडिकल की फैसिलिटी देते हैं, तमाम फैसिलिटी देती है, वो उस इदारों के लोगों को कोई टेंशन नहीं होती है। हमने टीचर्स को उस लेवल पे लेके जाना है कि उनके पास माशी तौर पे वो मुश्किलात का शिकार ना हो, और तब वो डिलीवरी कर सकते हैं ना। बाकी लोगों से हम ये तवक्को करते हैं कि उनके तमाम बुनियादी ज़रूरियात मुकम्मल होंगी और फिर वो हमारे लिए डिलीवर करेंगे। तो टीचर्स को भी आप जब तक इस मुकाम पे नहीं लेके जाएंगे कि इनके माशी प्रॉब्लम आप हल करेंगे, तो फिर जाहिर है आप उनसे डिलीवरी भी नहीं मांग सकते ना। दूसरी बात है कि चेक एंड बैलेंस का निज़ाम सब इदारों का, मैं आपको कह रहा हूँ, ये किसी इदारे का नाम नहीं है, छोटे से लेके बड़े इदारे तक, जब हमारी इदारों की रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस होता है या एफिलिएशन का प्रोसेस होता है, एक हमने रजिस्ट्रेशन की लिस्ट भेजी होती है जिसमें हमारे पास बहुत आउट क्लास फैकल्टी मौजूद होती है, और जिस दिन यूनिवर्सिटी या बोर्ड का विजिट होता है वो फैकल्टी मौजूद भी होती है, लेकिन वो सिर्फ उस दिन के लिए मौजूद होती है। ये अफसोसनाक बात है। अफसोसनाक बात है, फिर आपको वो लेवल ही नहीं मेंटेन हो सकता। चेक एंड बैलेंस का निज़ाम मौजूद होगा, जाहिर है करप्शन ख़त्म होगी, इदारे में लोग करप्शन। एक चीज़ जो बहुत अफसोसनाक है और जिस चीज़ को मैं आज पॉइंट आउट भी करना चाह रहा था, हल भी है कि ये नहीं होना चाहिए। एक टीचर जो क्लास में पढ़ा रहा है, उस इदारे में पढ़ा रहा है, और शाम को उसी क्लास के बच्चों को वो एकेडमी में पढ़ा रहा है, तो ये समझें कि उस टीचर की नालायकी है, वो अपने शोबे के साथ इंसाफ नहीं कर पा रहा, डिसऑनेस्ट आदमी है। क्यों कि अगर वो क्लास में वो चीज़ डिलीवर नहीं कर सकता 1 घंटे में, तो शाम को वो 1 घंटे में क्यों डिलीवर कर रहा है? तो पाबंदी होनी चाहिए, गवर्नमेंट के तमाम टीचर्स पे पाबंदी होनी चाहिए कि वो एकेडमियों पे पढ़ा नहीं सकते। जिस तरह भी प्राइवेट डॉक्टर्स पे है कि सरकारी डॉक्टर नहीं प्रैक्टिस शाम को कर सकते। जब तक ये पाबंदी नहीं होगी तो ज़रा फिर वो माशी प्रॉब्लम्स तो हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि ज़रा माशी प्रॉब्लम आप इनके सॉल्व करेंगे तो इन पे ये पाबंदी लगाएंगे। आप उनको अगर माशी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करेंगे तो उनसे कहेंगे नहीं आप इसी दायरे में रह के, तो फिर वो पॉसिबल नहीं। ये तो पॉसिबल। पॉजिटिव सॉल्यूशंस आपकी जानिब से आए हैं। वैद साहब, आपके पास क्या सॉल्यूशंस हैं आज के दोनों टॉपिक से रिलेटेड? चंद गुजारिशात हैं। सबसे पहले तो ये कि बोर्ड का सिस्टम एक एग्जामिनेशन बोर्ड होना चाहिए थ्रू आउट द कंट्री। सेकंड पॉइंट ये है कि एक एग्जामिनेशन सिस्टम होना चाहिए, सही, कि मतलब हर लेवल पे एग्जाम हो, लेकिन थ्रू आउट द कंट्री एक एग्जाम में कोई डिफरेंट लेवल ना हो, उसमें वेरिएशन ना हो। थर्ड पॉइंट ये है कि एक सिलेबस होना चाहिए इन अंडर नेशनल करिकुलम, ठीक, और इंटरनेशनल हमारा नेशनल करिकुलम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को मीट कर सके, ठीक, ये होना चाहिए। फोर्थ हमारी सिचुएशन ये है कि टीचर्स के लिए स्टैंडर्ड्स होने चाहिए। अगर हम हायरिंग करें तो किस लेवल पे कर रहे हैं, ठीक, आया वो रिक्वायरमेंट्स वो मीट कर रहा है, ठीक है, अगर कर रहा है तो प्रॉपरली उसका चेक एंड बैलेंस का फिर होना चाहिए, कि जो लोग ट्रेनिंग्स वर्कशॉप बड़े लेवल पे होने चाहिए, बिल्कुल होने चाहिए। उस पे ज्यादा काम करेंगे तो यहाँ पे स्टफ अच्छा आएगा। और अगर चेक एंड बैलेंस से कोई बंदा अच्छा काम कर रहा है तो उसको प्रमोट करे, जो नहीं कर रहा तो उसको जो है ना प्रॉपरली गाइड किया जाए। बिल्कुल। फिफ्थ लेवल पे हमारी बात आई कि हमें फैसिलिटेट करना चाहिए अपने असतिज़ाए कराम को, अपने इंस्टीट्यूट्स को और वहाँ पे बच्चों को। ठीक, ये नहीं होना चाहिए कि एक जगह पे जो है ना एक क्लासरूम में एसी लगा हुआ हो और दूसरी जगह पे एक बच्चा जो है ना वो चटाई या ठाट पे बैठे। ये जो है ना बहुत ज़्यादा माइंडसेट इसका जो है ना वो चेंज होना चाहिए। और आखिर बात ये है कि बीइंग अ टीचर, मैं ये कहना चाहूँ कि हमें अपने एक्शंस, अपने एटीट्यूड 24/7 हम ये अपने साथ अपना एहतसाब करें कि हमें ये बच्चे देख रहे हैं, हमें कॉपी कर रहे हैं, हम अपने एक्शन से, अपने एटीट्यूड से इनको इंस्पायर करें और एक अच्छा पाकिस्तानी इनको बनाएं, ना कि जो है ना एक अर्निंग मशीन बनाएं। बिल्कुल, बहुत प्यारी बात आपने की। अदिला, आपकी नज़र में क्या सॉल्यूशन? मैं यहाँ पे डिस्कस करूँगी क्योंकि हमारे आज 2 टॉपिक्स थे, एक निसाब के हवाले से था, एक टीचर्स के हवाले से था। निसाब के हवाले से मैं ये बात करूँगी कि एटलीस्ट जो मैंने पहले बात की थी प्रैक्टिकल लर्निंग के ऊपर, मैंने बहुत ज़्यादा इस चीज़ को मैं खुद भी प्रेफर करती हूँ। और लेकिन मैं इस चीज़ पे ये भी कहूँगी, देखें जहाँ तक प्रैक्टिकल लर्निंग की बात है वो तो ओबियसली टीचर्स, पूरी हमारी डिस्कशन हुई है कि टीचर्स प्रैक्टिकल लर्निंग करवाएं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, उसकी क्या अहमियत है, इस चीज़ पे तो डिस्कशन की है। मैं ये चाहती हूँ कि अगर पेरेंट्स, जैसे अभी बात हुई कि एकेडमिक्स जो है, एकेडमी का जो सिस्टम या ट्रेंड निकल पड़ा है,
بعض دفعہ والدین ایسے ہوتے ہیں جن کو گھر میں جب بچے کو کام دے کے بھیجا جن کو ہوم ورک دیا جاتا ہے پیرنٹس کو اتنا سمجھ بوجھ نہیں ہوتی, ٹھیک ہے, اگر ان کو اکیڈمیز کی ضرورت ہے, اگر وہ اکیڈمیز نہیں بھی جاتے تو میں یہ سمجھتی ہوں انسٹیٹیوٹ ایٹ لیسٹ ایک میٹنگ ارینج کریں جس میں ان کے سلیبس کو ڈسکس کیا جائے, ان کو بتایا جائے, ان کو گائیڈ کیا جائے کہ ان کو کیسے کام کروانا ہے, ٹھیک ہے, یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ ہے, کورس کا حصہ ہیں. آپ کے بعض اوقات ایسے بھی دیکھنے میں آیا کہ ایک چھوٹے سے بچے کو بھی ایک ایسی ایکٹیویٹی پرفارم کرنے کو دے دی جاتی ہے جس کے حوالے سے پیرنٹس بھی پریشرائز ہو جاتے ہیں, اوبویسلی ایسے ہی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. پیرنٹس کو گائیڈ کرنا بہت ضروری ہے. ہمارے اسٹوڈنٹس کے ساتھ ساتھ پیرنٹس بھی موٹیویٹ ہوتے ہیں, پیرنٹس کی بھی لرننگ ہوتی ہے, وہ بھی پھر بہت ساری چیزیں سوچ سکتے ہیں اپنے اسٹوڈنٹس کے, اپنے بچوں کے برائٹ فیوچر کے لیے, ٹھیک ہے. اور سیکنڈ اس پہ میں یہ بولوں گی ٹیچرس کے حوالے سے کہ آئی تھنک مجھے کنفرم نہیں ہے, واصف علی واصف کا ایک ہے بات ہے, ان کی کول ہے ان کا کہ بڑی منزلوں کے مسافر چھوٹے جھگڑوں میں نہیں پڑا کرتے, ٹھیک ہے. تو وہ اس سینس میں ہے کہ اگر ایک ٹیچر کا ویژن نہیں ہے, ٹھیک ہے, ان کو اگر انہوں نے ایک بچے کے ساتھ ضد لگا لی, اس بچے نے میرا کام نہیں کیا, اس بچے نے مجھے بول دیا, اس بچے نے مجھے ایسا کہہ دیا, اس بچے نے مجھے ایسا دیکھ لیا, یا اس کے پیرنٹس نے آ کے میری کمپلین کیوں کی, آئی تھنک وہ استاد نہیں ہے, ٹھیک ہے, وہ کبھی بھی معاشرے میں یا سوسائٹی میں اچھے سے موو نہیں کر پاتا, ٹھیک ہے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایک استاد کا لیول اپنے لیول کو کمپیٹ کریں, اسٹوڈنٹ کے لیول پہ یا پیرنٹس کے لیول کو آپ کمپیٹ نہیں کر سکتے. آپ ایجوکیٹڈ ہیں, آپ ایجوکیشن کو پروموٹ کر رہے ہیں, تو آپ اس چیز کو کبھی بھی پروموٹ نہ کریں کہ آپ بچے کو کیا دے رہے ہیں, آپ اسے ضد لگا رہے ہیں, بچے کو تو فیل ہو رہا ہے, کوئی جا کے پیرنٹس جان بوجھ کے ایک بچے کو فیل کیا جا رہا ہے, جان بوجھ کے ایک بچے کو ٹارچر کیا جاتا ہے, آپ کے پیرنٹس نے کمپلین کیوں کی, میں نے آپ سے ایسا کب کہا تھا, یہ چیزیں آئی تھنک یہ امپورٹنٹ نہیں ہے. ان چیزوں سے اوائڈ کرنا چاہیے ٹیچرس کو, تبھی وہ بہترین استاد بن سکتے ہیں. بالکل, بہت اچھی بات آپ نے کی. فیمیل ٹیچرس کے لیے کیا کہیں گے کہ جن کو جو ہے وہ یہ پروفیشن وہ اڈاپٹ کرتی ہیں فار دا لمیٹڈ ٹائم, کہ اگر میری شادی ہونی ہے, چلو میرے پاس تھوڑا سا ٹائم ہے اور میں جو ہے وہ ٹیچنگ کا پروفیشن اڈاپٹ کر لیتی ہوں, اس کے بعد دیکھا جائے گا, ان بچوں کا فیوچر وہاں پہ بھی جو ہے وہ ہم فار گرانٹیڈ لے لیتے ہیں. اس چیز کو بھی ہم نے چینج کرنا ہے. کوئی سجیشن اس کے لیے؟ میں اس حوالے سے یہ بات کہوں گی, دیکھیں اگر فیمیلس کی بات اگر آتی ہے تو ان کے پاس بہت ٹائم ڈیوریشن بہت کم ہوتا ہے. موسٹلی کی شادی ہوتی ہے, شادی کے بعد الاؤ نہیں ہوتا کہ آپ نے جاب کرنی ہے یا نہیں کرنی, ٹھیک ہے. وہ موسٹلی ایسا ہوتا ہے کہ فیمیلس کو باؤنڈ کر دیا جاتا ہے کہ آپ نے گھرداری ہی سنبھالنی ہے. آئی تھنک بہت شارٹ ٹائم ہوتا ہے, آپ نے کچھ کر جانا ہوتا ہے. بہت سارے پروفیسرس پیدا ہوتے ہیں, آتے ہیں, ٹیچنگ کرتے ہیں, چلے جاتے ہیں, لیکن ان کے جانے سے فرق نہیں پڑتا. بالکل, ٹھیک ہے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر فیمیلس کو اگر چانس مل رہا ہے, اگر آپ آ رہے ہیں تو آپ اپنا نام بنا جائیں, تاکہ آپ جس انسٹیٹیوٹ سے جائیں, جس جگہ سے جائیں, ایٹ لیسٹ وہ انسٹیٹیوٹ آپ کو یاد رکھے, وہ بچہ آپ کو یاد رکھے کہ ہمارے ٹائم میں کوئی استاد تھا. یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے فیمیلس کے لیے, اور وہ پروف کر سکتی ہیں. بہت لمیٹڈ ٹائم میں, شارٹ ٹائم میں وہ اپنے آپ کو ثابت کر دیں کہ ایک ادارہ ان کے جاننے کی وجہ سے کمی محسوس کرے. وہ یہ محسوس کرے کہ اگر یہ ٹیچر ہمارا یہاں سے چلا گیا تو ہم اس چیز میں بہت پیچھے چلے جائیں گے, ٹھیک ہے. تو فیمیل ٹیچرس کو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ کے پاس جو لمیٹڈ ٹائم ہے, کوشش کریں کہ آپ نام بنا جائیں اپنا, اسٹوڈنٹس کے دل میں گھر کر جائیں, انسٹیٹیوٹ کے دل میں گھر کر جائیں, تاکہ جب بھی آپ کو موقع ملے فیس ٹو فیس آئیں, ہم یاد رکھ سکیں یہ ٹیچر تھا جس کے آنے سے انسٹیٹیوٹ میں چینج آیا, اس کے آنے سے میرے بچے میں چینج آیا, ٹھیک ہے. اس کے آنے سے اسٹڈیز جو پروسیسنگ چل رہی ہے ہماری پازیٹیو سب سے زیادہ ضروری بات. ماشاءاللہ پازیٹیو سولوشنز آپ سب کی جانب سے آئے ہیں. انجم صاحب کیا میسج دینا چاہیں گے ہمارے ویورز کو؟ میں اسٹوڈنٹس کو میسج دینا چاہوں گا, بیٹا آپ عمر کے جس حصے میں ابھی موجود ہیں نا, تو آپ سے سب لوگ پیار کرتے ہیں, آپ کی خالہ, آپ کے چچا, آپ کے ماموں, آپ کے سارے ریلیٹیو آپ سے پیار کرتے ہیں نا, تو آپ نے اس ٹائم کو ضائع نہیں کرنا اور اس پیار میں آپ نے گم نہیں ہو جانا. آپ نے محنت کرنی ہے اور ایک کامیاب انسان اور اچھی تعلیم یافتہ انسان بننا ہے. آپ یقین کریں, آپ فرسٹ ایئر, سیکنڈ ایئر, گریجویشن میں جائیں گے اور آپ ناکام ہوں گے تو آپ کا کوئی بھی رشتہ آپ کا نہیں ہوگا. صحیح, آپ کوئی اچھا خاندان آپ کے ساتھ رشتہ نہیں کرے گا, اچھا ادارہ آپ کو قبول نہیں کرے گا. اب زندگی میں آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے. تو آپ کو ضرورت اس بات کی ہے بیٹا کہ آپ نے اس وقت کو ضائع نہیں کرنا, اس وقت کو قیمتی سمجھنا ہے. کیا بات ہے, وقت کی اہمیت کو جاننا ہے اور پھر اس پر جو ہے پورا بھی اترنا ہے. عبید صاحب کیا میسج دیں گے آپ؟ اسٹوڈنٹس کے لیے یہی میسج ہے کہ آپ ایجوکیشن حاصل کریں, یہی ایک وے ہے جو آپ کو اچھا پاکستانی بنا سکتی ہے اور آپ کو اپرچونیٹیز بھی دلا سکتی ہے. اور جتنے آپ بڑی سیٹ پہ ہوں گے, ذمہ دار سیٹ پہ ہوں گے, اتنا ہی آپ کی ایجوکیشن کی ضرورت سب سے زیادہ ہوگی. اور آن لائن لرننگ کو پروموٹ کریں. بہت پیاری بات. عدیلہ صاحبہ آپ کا کیا میسج ہے؟ میں یہ میسج دینا چاہوں گی, میرا تمام لوگوں کے لیے ہے, اسٹوڈنٹ, ٹیچر, پیرنٹس, ٹائم مینجمنٹ کے اوپر میں دینا چاہوں گی. دیکھیں ہم ٹائم مینیج نہیں کرتے. اگر ٹائم مینجمنٹ ہم نے سیکھ لیا, ہمیں ٹائم مینیج کرنا آ گیا, کون سا وقت ہے ہم نے اپنے بچوں کو دینا ہے, اپنی جاب کو دینا ہے, ٹائم مینجمنٹ بہت امپورٹنٹ ہے. آپ اس چیز کو دیکھ لیں کہ یہی بچے ہمارا فیوچر ہیں.
چاہے وہ ٹیچر ہیں چاہے وہ پیرنٹس ہیں اپنے بچوں کو ٹائم ضرور دیں, ان کے انٹرسٹ کو ضرور دیکھیں. اگر آپ ان کے انٹرسٹ کو نہیں دیکھیں گے یا ان کی بات نہیں سنیں گے تو میرے خیال سے وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. ان کے ساتھ دوستانہ ماحول ضرور رکھیں. دوستانہ ماحول رکھنے سے ہی آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ ان کے انٹرسٹ کیا ہیں, وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں, وہ کیا بننا چاہ رہے ہیں, وہ کس طرف جا رہے ہیں, ان کی فرینڈشپ کس کے ساتھ ہے. تو ٹائم آئی تھنک بہت امپورٹنٹ ہے. جو آپ پیرنٹس جو ٹیچرس تمام جو بچے کی طرف ایک بچے کو برائٹ فیوچر بنانے کے لیے جو امپورٹنٹ ہے, ٹھیک ہے, یہ آپ دے سکتے ہیں تاکہ بچہ سوسائٹی میں اچھا موو کر سکے. بالکل, تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے, بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا. یقیناً ناظرین آپ کو بھی آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. جاتے جاتے صرف یہی بات کہنا چاہیں گے کہ تعلیم ہی وہ واحد بیس ہے جس کے بلبوتے پر ہم کچھ کر سکتے ہیں, کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. اور اگر ہم ایز اے پیرنٹ چاہتے ہیں کہ ہمارا بچہ کامیاب ہو, اس کا فیوچر سیکیور ہو اور وہ قابل انسان کے طور پر اس معاشرے کا حصہ بنے, تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اس کی تعلیم کو ہے اس کو فوکس بھی رکھیں اس پر, اور ساتھ ہی ساتھ ٹیچرز کے کردار کو بھی اجاگر کرنے کی کوشش کریں. ٹیچرز پر جو ہے وہ اعتماد بھی کریں اور ان کی عزت بھی کریں. یہی میسج ہے. اسی کے ساتھ آپ سے چاہیں گے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.